अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आपने बदरिया की ज़बानी तिलावत कलाम पाक समाअत फरमाया। ये है सूरह लुक़मान की आयत 12 से 15 तक की आयत। तो इसी आयत का सिलसिला हमने पिछली बार भी अपने ज़ेर मुतालिया ले आए थे और वो आयत नंबर 12 थी। आयत नंबर 12 में अल्लाह रब्बुल आलमीन मुखातिब इस तरह करता है कि हमने लुक़मान को हिकमत अता की कि अल्लाह का शुक्रगुजार हो। जो कोई शुक्र करे तो इसका शुक्र इसके लिए अपने ही लिए मुफीद है, और जो कुफ्र करे तो हकीकत में अल्लाह बेनियाज और आपसे आप महमूद है। ये है आयत नंबर 12 और उसका तर्जुमा। इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक सिफत आला जो सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा सुपर क्वालिटी है, इसको यहाँ पे बयान किया लुक़मान से वास्ता जोड़ते हुए। कहा कि वो बंदा जो एक हबशी गुलाम था मगर हकीम भी था, और उसकी हिकमत और दानाई की मिसाल इस तरह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का बरगजीदा बंदा बनने के लिए उसने एक अहम सिफत अपने अंदर पैदा की। वही सिफत की तलक़ीन उम्मत मुस्लिमा को की जा रही है, वो है अल्लाह का महबूब तरीन बंदा, यानी शुक्र करने वाला। शुक्र बज़ाहिर एक छोटा सा वर्ड है जो कई जगह कहीं अहादीस करीमा में और कहीं हमारे आयात करीमा में इसका इस्तेमाल कई जगह पर इस्तेमाल होता है। और इस शुक्र के सिलसिले में हम भी कई दुआएं हैं जो मुख्तलिफ मदों में इस तरह पढ़ते हुए नजर आते हैं। मगर इसके बावजूद ये सिफत जहां मुझे और आपको जो तालीम देती है वो आदाब तशक्कुर यानी इबादत पर मजबूर करने वाली सिफत है। ये ऐसी सिफत है कि जिसके अंदर पैदा हो जाती है उसके अंदर तशक्कुर करने वाले जज्बात खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं, क्योंकि ये वो सिफत है जो इंसानों को मोहब्बत करने के नतीजे, मोहब्बत देने के नतीजे में, मुख्तलिफ ज़रूरियात की तकमील के नतीजे में, और मजबूर है तो मजबूरी की इख्तिताम पर ये सिफत पैदा होती है। और अगर कोई शख्स है जो किसी की मदद करता है, किसी की ज़रूरत पूरी करता है, किसी को पेट भरकर रिज़्क़ अता फरमाता है, ज़िंदगी की मुख्तलिफ नियामतों की तकमील करता है और उनके साथ मोहब्बत के जज्बात रखता है, तो खुद ब खुद ये इंसानों ही में नहीं बल्कि जानवरों में भी ये सिफत खुद ब खुद पैदा हो जाती है। मिसालन घर में पाले जाने वाले पेट एनिमल्स या फिर जिसे पालतू जानवर कहते हैं, इनको 2 वक्त की रोटी दी जाए, प्यार से इनके सर के ऊपर हाथ फिराया जाए और करीब से उन्हें बैठने का मौका दिया जाए, तो ये जानवर भी इंसानों के इतने मशकूर हो जाते हैं और तशक्कुर भरी नजरों से देखना, उनके करीब आवाज के साथ, मियाँ अगर बिल्ली है तो म्याऊं म्याऊं की आवाज के साथ पैरों पर लिपट जाना और जरूरत पड़ने पर उनकी मदद करना, और जहां वो आते हैं हमेशा एहसान भरे तशक्कुर भरे नजरों के साथ उन्हें देखते रहना। ये जानवर भी अपने आप को इस तरह के सिफत के साथ आश्कारा होते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। ये सिफत ऐसी सिफत है जो इंसानों को खुद ब खुद इसके पैदा करने की जरूरत नहीं बल्कि खुद पैदा होती है। ये शुक्र फितरत और सेहत की अलामत है। अगर किसी शख्स के अंदर ये सिफत पैदा नहीं होती, इतनी सारी नवाजिशात के बावजूद, इतनी सारी नियामतें देने के बावजूद अगर ये सिफत इंसानों के अंदर पैदा नहीं होती, तो इसका मतलब ये है कि इसकी सेहत में लाजिमन, इसकी फितरत में कोई दरार है या कोई कमी है जिसकी बिना पर ये सिफत उसके अंदर पैदा नहीं हो रही है। या तो वो दिमाग का चलता हुआ बंदा है, या फिर दिमाग में कोई फतूर है, या फिर बेवकूफियत की इंतहा है, या फिर फख्र और गुरूर ने इसे इस हद तक ऊपर चढ़ा दिया है कि वो एहसासात जो इसके अंदर खुद ब खुद पैदा होना चाहिए वो कमी हो रही है। इस बात की दलील देते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। मोहतरम सामईन कराम, ये जो शुक्र है इसके सिलसिले में कुरान मजीद के अंदर जहां ये आला सिफत है, इसका तस्करा तशकूर के नाम से या तशक्कर के नाम से मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में बयान करता हुआ नजर आता है।
کہیں مطلب جو ہے غفور الشکور کے نام، اور کہیں مطلب جو ہے اللہ کریم کے نام کے ساتھ اور اللہ مہربان کے نام کے ساتھ مجھے اور آپ کو یہ الفاظ بڑی شدت کے ساتھ اس قرآن مجید میں ملتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین وہ ہستی ہے جو ساری کائنات کو چلا رہی ہے اور انسانوں کے ہر مطلب جو ہے دلی خواہش کو پوری کرنے والی وہی، اور مدد دینے والی وہی، زندگی دینے والی وہی، موت دینے والی وہی، اور زندگی کی جو کچھ کمیاں ہیں وہ انسان کے مطلب جو ہے اس کے ساتھ اگر پوری نہیں ہو سکتی تو ایک ہی ایک ہستی ہے، وہ اللہ رب العالمین ہے جو انسانوں کو یہ تمام چیزیں عطا کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین ان سب چیزوں کے اظہار کے ساتھ مجھے اور آپ کو جو بات کہتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ صفت انسانوں کے اندر پیدا ہونی چاہیے، اگر نہیں ہو رہی ہیں تو کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ دیکھو تم لقمان نے جو اپنے اندر اس شکر کا جذبہ پیدا کیا تو وہ اعلی درجے پر فائز ہونے والا شخص تھا، تمہارے اندر بھی اس چیز کا پیدا ہونا شرط اول ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین ان نعمتوں کا اظہار کرتے ہوئے انسانوں سے جو بات کہتا ہے وہ اس طرح مطلب جو ہے کہتا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمہیں جو بھی نعمتیں میسر آتی ہیں وہ محض اللہ رب العالمین کے کرم فضل اس کی مہربانی سے میسر آتی ہیں۔ ظاہری بات ہے کہ کوئی بھی مطلب جو ہے چیز جو مجھے اور آپ کو ملتی ہے وہ اللہ ہی کے مطلب جو ہے اذن سے ملتی ہے اور اسی کے کرم سے ملتی ہے، اسی کے فضل سے ملتی ہے، مگر اس کے باوجود انسان کا رویہ خود مطلب جو ہے جانچ کر دیکھیے، آج اپنے دل پر ضرور ہاتھ رکھ کے رکھیں۔ اس در کے اختتام پر آپ مطلب جو ہے سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ کیا واقعتا میرا طرز عمل شکر والا ہے، جہاں ذکر مطلب جو ہے تشکر کے نام سے مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے یاد دہانی کی جا رہی ہے، جھنجھوڑا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے سب نعمتیں اللہ ہی کے فضل سے ملتی ہیں اور اسی کے کرم سے ملتی ہیں، تو کیا اس کے آگے میری محبت مطلب جو ہے جھک جانے والی، اطاعت کرنے والی، سجدہ ریز ہو جانے والی، لبیک کہنے والی، اس کی ہر ادا پر مطلب جو ہے یس سر کی مطلب جو ہے صدا کے ساتھ آگے بڑھنے والی کیفیت ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اگر تم اللہ کی مہربانیوں کو شمار کرنا چاہو یقیناً تم شمار نہیں کر سکتے۔ قرآن مجید خود کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی جو نعمتیں ہیں اس کا شمار تم نہیں کر سکتے۔ حدیث مبارکہ میں اللہ رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر سمندر قلم بن جائے اور اس کی مطلب جو ہے قلم کے ذریعے سے، اس سیاہی کے ذریعے سے اگر اللہ کی تعریفیں، اس کی نعمتوں کی مطلب جو ہے تکمیل کی نعمتیں اگر گننا اور لکھنا شروع کر دیں اور وہ سیاہی ختم ہو جائے، مگر مطلب جو ہے اللہ کی نعمتوں کا مطلب جو ہے اظہار اور اس کی لکھائی ختم نہیں ہوگی۔ اتنی بے شمار نعمتیں ہیں جو مجھے اور آپ کو عطا کی گئی ہیں، کہیں مطلب جو ہے جسم کے مختلف اعضاء کو لے لیجئے، ان تمام اعضاء میں بہترین مطلب جو ہے نشانیاں موجود ہیں، مگر اس میں سے ایک عضو کا بھی اگر کچھ کمی بیشی ہو جائے تو میری اور آپ کی تکلیف کی انتہا کیا ہوگی؟ سوچیے اور غور و فکر کیجئے۔ اس کے باوجود میرا اور آپ کا رویہ کیا ہے؟ اس اتنے دینے والے خدا کے آگے میری اور آپ کی حیثیت کیا، اور میں اور آپ کس مطلب جو ہے زمن میں اس طرح کا مطلب جو ہے کیا کہیں گے پھیر جانے والا انداز، سرکش ہونے والا انداز، اور پھر منہ موڑنے والا انداز، بات نہ ماننے والا انداز، غداری والا انداز، اور پھر فخر والا انداز، یہ مطلب رویہ کیا سامنے والے اتنے چیزیں میسر کرنے والی ہستی کے آگے یہ رویہ میرا اور آپ کا صحیح ہے؟ سوچیے اور غور و فکر کرتے ہوئے آگے بڑھیے، کیونکہ یہ جو نعمتیں اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائی ہیں یہ جسمانی بھی ہیں، اخلاقی بھی ہیں، ظاہری بھی ہیں، باطنی بھی ہیں، دنیاوی بھی ہیں اور اخروی بھی ہیں۔ یہ تمام نعمتوں کا گھیر مطلب جو ہے محاصرہ مطلب جو ہے کیے ہوئے نعمتیں مجھے اور آپ کو دن رات زندگی کے ہر لمحے کے ساتھ مجھے اور آپ کو میسر آتی ہیں، مگر انسانوں کا یہ حال ہے کہ کچھ مطلب جو ہے انسان ان کی طرف نظر ثانی نہیں کرتا، ان پر غور و فکر نہیں کرتا، اس خدا کے آگے جھکنے کی مطلب جو ہے کوئی نہ کوشش کرتا ہے، نہ اس کا علم رکھتا ہے، اور نہ ہی مطلب جو ہے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرتا ہے۔ انسان کو اگر غور و فکر کرنا ہی ہے تو انسان کے قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین انسانوں کو کئی بار مطلب جو ہے جھنجھوڑ کر کہتا ہے کہ تم اپنی تخلیق پر ذرا غور و فکر کر کے دیکھو، جہاں تم کچھ نہیں تھے اللہ رب العالمین نے تمہیں وہاں ماؤں کے پیٹوں میں اسے تمہیں مطلب جو ہے پیدا کیا اور تمہارے لیے بے شمار مطلب چیزیں عطا فرمائی، جس میں آنکھ ہے، جس میں کان ہے، جس میں مختلف مطلب جو ہے چلنے پھرنے والے پکڑنے والے اعضاء ہیں، جس
जिसे हाथ और पैर कहा जाता है, इन तमाम चीजों को सामने रख कर देखें, अगर ये जो आंख है अगर ये बंद हो जाए तो मेरी और आपकी हालत क्या है, अगर एक कान सुनाई न दे तो मेरी और आपकी कैफियत क्या है, अगर ये जबान बोलना बंद कर दे तो मेरी और आपकी कैफियत क्या है। अगर इन सब को छोड़कर अगर आप सोचे कि दिमाग जो मेरा और आपका चल रहा है, इस दिमाग को अगर सोता मतलब जो है कर दिया जाए या इसे ठंडा कर दिया जाए, जो हॉस्पिटल्स के अंदर कई ऐसे लोग हैं जो कोमा पेशेंट्स हैं, जो बिल्कुल मतलब जो है सोए पड़े हैं, तसव्वुर कीजिए ऐसे लोगों की तरह अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन न करे कि मेरी और आपकी कैफियत हो जाए तो क्या हाल होगा, सोचिए और गौर फिक्र कीजिए। इतना ही नहीं, अगर ये रिस्क के इंतजामात के साथ अगर ये रिस्क में कमी बेशी कर दे तो मेरी और आपकी मतलब कैफियत क्या होती है। लॉकडाउन के नतीजे में जहां लोगों को घर में बंद कर दिया गया था और चीजें मतलब जो है बाजार में आना कम हो गई थी, तो मेरी और आपकी हालत क्या थी। लोग मतलब जो है कई कई चीजें जखीरा खरीद किए हुए थे और मुख्तलिफ तरीके से टूट पड़ रहे थे। ये वो कैफियत हैं जो मुयस्सर आने के बाद भी ऐसी कैफियत होते हैं। अगर ये बिल्कुल बंद कर दिए जाए, कहत साली डाली जाए या फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना हाथ रोक ले, तो कौन सी ऐसी ताकत है जो इन दानों को मतलब जो है जमीन से फाड़ कर निकाल कर उन्हें दरख्त पौधे और मतलब जो है लहलहाती हुई मुख्तलिफ अनाज की शक्ल में मुझे और आपको चीजें अता करती हैं। मुझे और आपको जरूरत इस बात की है कि हम मतलब जो है आगे बढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा करने की मतलब जो है कोशिशें करते रहना चाहिए। इसलिए कुरान मजीद के अंदर कुछ सिफाते आलिया को बताते हुए, कुछ नियामतों को बताते हुए लाजिम करार दिया गया कि लाजिमन इंसान को इन नियामतों के मिल जाने के नतीजे में शुक्र का जज्बा पैदा होना चाहिए। उसमें से पहली जो सिफत है वो है इंसानों के अंदर इस तकलीफ के बारे में सोचना और इस तकलीफ के नतीजे ही में मतलब जो है इंसान गौर फिक्र करे और उसके आगे झुक जाए। इसके लिए मतलब जो है कुरान मजीद मुझे और आपको मतलब जो है बार बार मुखातिब होकर फरमाता है कि आंख कान जो रिस्क तुम्हें हमने दिया हुआ है इस पर गौर फिक्र करो। और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अल्लाह ताला फरमाता है शायद कि तुम गौर फिक्र करो, शायद कि तुम मतलब जो है सोचो विचार करो, और इसकी तरफ इशारा करके मुझे और आपको सोचने पर मजबूर कर देता है। दूसरा मतलब जो है सबसे बड़ी नेमत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मुझे और आपको अता फरमाई है वो रिस्क हलाल का शुक्र अदा करना भी मतलब जो है जरूरी बनता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो रिस्क मुझे और आपको अता फरमाया है, अगर ये रिस्क हलाल कहें मतलब नौकरी की शक्ल में, कहें बिजनेस की शक्ल में, और कहें मतलब जो है घर बैठे हुए कई मतलब जो है लोगों के इवज हमें मतलब जो है वो रिस्क मुयस्सर आ जाता है, तो अल्लाह ताला का मतलब जो है फरमान है सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ऐ ईमान लाने वालों खाओ तुम पाकीज़ा रिज़्क़ जो हमने तुम्हें दिया है और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ये रिज़्क़ तुम्हें मुयस्सर आया है इस पर भी शुक्रगुजारी होना लाजमी है, क्योंकि देखो तुम जानवरों को, जानवर सिर्फ 2 वक्त की रोटी 2 निवाले खिलाने के नतीजे में, जो चाहे वो गाय की शक्ल में हो, चाहे वो भैंस की शक्ल में हो, चाहे वो ऊंट की शक्ल में हो, चाहे वो घोड़े की शक्ल में हो, या कुत्ता बिल्ली या मुर्गे की शक्ल में हो, ये तुम्हारे आगे घूमते हुए तुम्हारे आगे तशक्कुर भरी नजरों से देखते हुए ये सिफत उनके अंदर पैदा हो सकती है। तुम तो अशरफुल मखलूक हो, इन नेमतों के नतीजे ही में तुम्हारी जिंदगी की बका है, मगर इसके बावजूद तुम तशक्कुर वाले मतलब जो है ना अल्फाज निकालते हो और ना ही मतलब जो है तुम्हारा अंदाज़े करीमा है। तुम्हारी ऐसी सिफत होने के बाद तो सोचो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी तरफ मोहब्बत भरी नजरों से मतलब जो है मुतवज्जा हो सकता है? क्या अपनी रहमत के जरिए से अपना हाथ तुम्हारे सरों पर, तुम्हारे घरों पर, तुम्हारे किरदार पर और तुम्हारे इस मुआशरे पर रख सकता है? सोचो और गौर और फिक्र करो, क्योंकि यही सिफत है जो इंसानों को सबसे आला सिफत के साथ अल्लाह के आगे महबूब तरीन बंदा बनने पर अक्कासी मतलब जो है फराहम करने वाली सिफत है। दूसरा है जो सूरह सबह में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है खाओ अल्लाह का दिया हुआ रिस्क और शुक्र अदा करो। यानी ये रिस्क ही वो नेमत है जो मतलब इंसान खाता पीता है, उसी का खाता है मगर गाता उसी के सिलसिले में नहीं है, उसी से मांगता है और उसी से लेता है, उसी की तरफ खर्च करते हुए मतलब परेशान हो जाता है, उसी की तरफ से मतलब जो है मुयस्सर आने वाली चीज उसी के आगे मतलब जो है सर्वसुजूद होने की ताकत नहीं रखता और पुकार कर कहता है कि वक्त मुझको नहीं बंदगी के लिए। जहां मतलब जो है सदा मतलब जो है बुलावे के लिए दावत देकर बुलाई जाती है, वहां मतलब जो है सदा लगाता है कि मेरे पास वक्त नहीं है, ना मेरे पास टाइम है, ना मुझे कुछ है, इसलिए कि वो मतलब जो है ज्यादा से ज्यादा माल हासिल करने की धुन ने उसे लबे गोर तक पहुंचा दिया है और इसी को समेटते समेटते
سمیٹتے مطلب جو ہے وہ مطلب جو ہے جہاں شکر کے جذبات پیدا ہونا چاہیے وہاں کفر والے انداز، وہاں نافرمانی والے انداز، وہاں ناشکراپن اس کے اندر آ گیا اور وہ سمجھنے لگا کہ جو کچھ بھی ہے وہ میری وجہ سے ہے اور میں ہی اپنی صلاحیت کے بلبوتے پہ ہے۔ مگر انسانی زندگی کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو کچھ میسر ہے وہ اللہ کے مطلب جو ہے عوض ہے، اللہ کے کرم کی وجہ سے ہے، اس کی فضل کی وجہ سے ہے، اس کی رحمانیت کی وجہ سے ہے۔ اگر اللہ رب العالمین ایک بار اپنا ہاتھ روک لے تو ہم زندگی کے اتار چڑھاؤ کو دیکھتے ہیں کہ مال آئی ہوئی چیز بھی مال مطلب ختم کر دیتی ہے اور مطلب جو ہے عزت آئی ہوئی چیز بھی مطلب جو ہے عزت کو مطلب جو ہے ملیا میٹ کر دیتی ہے اور مطلب جو ہے صحت آئی ہوئی چیز کو بھی صحت ختم کر دیتی ہے اور مطلب جو ہے معاشرے کے اندر جو داغ ہے، جو شہرت ہے، اگر اللہ رب العالمین اسے داغدار کرنا چاہے تو کون سی ایسی طاقت ہے جو ان نعمتوں کو چھیننے میں مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے روک سکتی ہے؟ ذرا مطلب جو ہے اپنی زندگی کا جائزہ لے کر دیکھیں، کھاتے پیتے بزنس کرتے ہوئے ملتے جھلتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں مگر اچانک اللہ کا بلاوا آ جاتا ہے، جس حال میں بیٹھے ہیں، جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، نوالا منہ تک بھی نہیں پہنچا ہے، موت کا فرشتہ آ جاتا ہے تو کون سی ایسی ادا ہے، کون سی ایسی طاقت ہے، کون سی ایسی قوت ہے جو اس موت کو روک سکتی ہے؟ اتنا سب معلوم ہونے کے باوجود اس خدا کے آگے شکر والے جذبات ہمارے اندر ہیں نہیں ہے تو نہیں ہے تو مطلب جو ہے اپنے دل کو جھنجھوڑ کر اس طرف متوجہ کریے۔ اللہ رب العالمین وہاں یہ بھی کہتا ہے کہ تمہارے اندر اگر ان گناہوں کے توبہ کی توفیق بھی مل جاتی ہے تو یہ بہت بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اس کے میسر آنے پر بھی تمہارے اندر شکر والے جذبات، تشکر والے الفاظ تمہارے اندر لازماً پیدا ہونا چاہیے۔ اگر نہیں ہے تو کچھ نہ کچھ تمہارے اندر کمی ہے، اس کو صحیح کرنے، اس کی مرمت کرنے اور اس دراڑ کا پر کرنے کے لیے تم تکودو کرو، ورنہ تمہاری تباہی، تمہاری ناکامی تمہارے لیے مطلب جو ہے منہ کھولے ہوئے کھڑی ہوئی ہے۔ اللہ رب العالمین یہاں مطلب جو ہے واضح طور پر ارشاد فرماتا ہے قرآن مجید میں، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ پھر ہم نے تمہارے کرتوتوں کے باوجود تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ زندگی کے اندر جائزہ لے کر دیکھیں کہ ہم زندگی کے ہر دن کے اندر 24/7 مطلب جو ہے اوقات میں یعنی ہفتے کے پورے 7 دن بھی کیا کبھی ایسا ہے کہ جہاں مطلب جو ہے ہم گناہ نہیں کرتے، جہاں ہم نافرمانی نہیں کرتے، جہاں ہم مختلف مطلب جو ہے غلطیاں اور قصوروں سے مطلب جو ہے اپنے آپ کو مطلب جو ہے ملبس نہیں کرتے؟ اس کے باوجود اللہ کا رحم مطلب جو ہے نہیں ہے جہاں مطلب جو ہے اللہ رب العالمین ہمیں معاف کر دیتا ہے، احساسات پیدا کر دیتا ہے جو توبہ والے احساسات ہیں، جس کے نتیجے ہی میں ہم استغفار کرتے ہیں، اللہ کے آگے ندامت کے آنسو بہاتے ہیں اور وہاں ہی توبہ مطلب جو ہے کرتے ہوئے مطلب جو ہے پہنچ جاتے ہیں۔ جب یہ جذبات تمہارے اندر پیدا ہونے لگے تو شکر بجا لاؤ کہ تم اس کے ذریعے سے اپنے گناہوں کو ختم کر سکتے ہو، اللہ کے قریب پہنچ سکتے ہو، اپنے دامن کو صاف کر سکتے ہو اور جنت کا راستہ ہموار کر سکتے ہو۔ اس کے باوجود بھی تمہارے اندر تشکر والے جذبات پیدا نہیں ہوتے تو پھر کون سی ایسی طاقت ہے جو تمہارے اندر یہ شکر والے جذبات، تشکر والے الفاظ پیدا کرنے کے لیے ضروری ہیں؟ ذرا مطلب جو ہے سوچنے کی ضرورت ہے۔ محترم سامعین کرام، اسلام، نعمت اسلام ملنے پر بھی مطلب جو ہے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس لیے کہ نعمت اسلام وہ ہے جو انسانوں کو قوت پہنچاتی ہے، نعمت اسلام وہ ہے جو اللہ کی شناخت ہوتی ہے، یہ نعمت اسلام وہ ہے جو انسانوں کو مطلب جو ہے صحیح غلط کی پہچان بتاتی ہے، یہ نعمت اسلام وہ ہے جو انسانوں کو اللہ کے قریب لے جاتی ہے۔ اگر یہ پہچان ہی مطلب جو ہے انسانوں کو نہ ہو جائے تو پھر مطلب جو ہے کوئی طاقت ہے جو اللہ کی پسند و ناپسند اور اس کی خوشی و ناخوشی اور اس کی غصے اور مطلب جو ہے اس کی ماننے والی کیفیت کو کیسے ہم معلوم کر سکتے ہیں؟ یہ اسلام ہی ہے جو انسانوں کو ان تمام کے درمیان فرق ظاہر کرتے ہوئے صحیح رخ کی طرف گامزن کرتی ہے۔ قرآن مجید میں اس کے سلسلے میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ اس طرح ہے، سورہ بقرہ میں مطلب جو ہے اس کا تذکرہ کیا گیا، کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان کیا ہے کہ تمہیں ایمان کی دولت عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے ایمان کی صورت میں تمہیں اپنی نعمت تمام کر دی، اسلام بطور نظام عطا فرما کر تمہیں مطلب جو ہے دے دیا تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اللہ رب العالمین کا ایک کرم ہے کہ مجھے اور آپ کو مسلمان پیدا کیا ہے، اللہ کا شکر و احسان ہے کہ مجھے اور آپ کو قرآن جیسی نعمت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مطلب جو ہے ایک استاد اور ایک مطلب جو ہے پیغمبر کی شکل میں مجھے اور آپ کو رہنمائی عطا فرمائی۔ اسی کے نتیجے میں پہچان بتائی گئی کہ زندگی کے بعد موت بھی آنے والی ہے، یہ اسلام ہی ہے۔ اگر اتنی بڑی نعمت کے میسر آنے کے باوجود بھی انسان اللہ کی طرف رجوع نہیں ہوتا، اپنے
اپنے اعمال کی اصلاح نہیں کرتا اور صحیح جذبات پیدا نہیں کرتا تو پھر مطلب جو ہے اس کی بیوقوفی کی انتہا کیا مطلب جو ہے اتنی نہیں ہے کہ وہ ناکام ہو جائے. سوچیے اور غور و فکر کرتے ہوئے بڑھیے. احکام شریعت بھی مطلب جو ہے ایک اہم مطلب جو ہے صفات میں سے معلومات میں سے ایک معلومات ہیں. یہ مطلب جو ہے احکام شریعت کے مل جانے پر بھی ہمیں معلومات مطلب جو ہے ملنے پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. قرآن اس کی طرف بار بار اشارہ کرتا ہے. یہ احکام شریعت کیا ہے؟ احکام شریعت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین زندگی کے مختلف شعبوں میں 2 طریقہ کار ہیں. ان طریقہ کار کے مطلب جو ہے صحیح مطلب طریقہ کار اس نے بتایا. سونے کے احکامات، جاگنے کے احکامات، شادی بیاہ کے احکامات، ملنے جلنے کے احکامات اور مطلب جو ہے معاملات کے احکامات، عبادت کے احکامات. یہ وہ تمام مطلب جو ہے احکامات اور طریقہ کار ہیں جس کے ذریعے سے میں اور آپ شریعتی اور معاشرتی اور سیاسی مطلب جو ہے معاملات مطلب کرتے ہوئے اس معاشرے میں نظر آتے ہیں. اگر یہ احکامات ہی میسر نہ آ جائیں تو میں اور آپ مطلب جو ہے وہ جنگلیوں کی طرح نہ رہیں گے جو جنگلی بازار کہاں جنگلوں میں رہتے ہیں جہاں وہ درندوں کی طرح زندگی گزارتے ہیں. نہ انہیں مطلب جو ہے کھانے پینے کا انداز معلوم ہے، نہ انہیں سونے جاگنے کا انداز معلوم ہے، نہ کوئی طور طریقے انہیں آتے ہیں، نہ زبان انہیں میسر آتی ہے. یہ تمام مطلب جو ہے شرعی احکامات ہیں. ان نعمتوں کی طرف نظر ثانی کریے اور اس کے ملنے پر جو مجھے اور آپ کو ملی ہوئی ہیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. سورہ مائدہ میں اللہ رب العالمین ان نعمتوں کے سلسلے میں اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر کھول کھول کر بیان کر رہا ہے تاکہ تم مطلب جو ہے شکر ادا کر سکو. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں جا بجا مختلف مطلب جو ہے انداز میں مجھے اور آپ کو اس صفت کی طرف آگاہی ضرور دی ہے. کیا میں نے اور آپ نے اس قرآن مجید کو اس طرح پڑھا؟ کیا اس طرح غور و فکر کیا؟ کیا اس طرح مطلب جو ہے نظر ثانی کی؟ کیا اس طرح اپنے جذبات کو ابھارنے کی کوشش کی؟ کیا صحیح اس کے ذریعے سے قرآن مجید سے راستہ مطلب میسر کرنے کی کوشش کی؟ اگر نہیں کی ہے تو کیوں نہیں کی؟ جبکہ وہ خدا ہے جو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنے رحم سے اور اپنی مطلب جو ہے حکمت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو زندگی کی ساری نعمتیں میسر کرتا ہے. مگر اس کے باوجود نہ جھکنے والا انداز ہے، نہ سجدے والا انداز ہے، نہ ماننے والا انداز ہے، نہ لبیک کہنے والا انداز ہے، بلکہ وہاں فقر ہے، وہاں غرور ہے، وہاں انکار ہے، وہاں پر مطلب جو ہے ہٹ درمی ہے اور وہاں ٹال مٹولی ہے. یہ تمام صفات کیا مجھے اور آپ کو زیب دیتے ہیں؟ تصور کیجئے اور آگے بڑھیے. رب محترم سامعین کرام، اللہ رب العالمین نے نعمتوں کا اگر اظہار کیا جائے تو بے شمار ہیں، مگر ان میں سے ایک نعمت اس کی طرف بھی قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے. کہتا ہے کہ یہ دن اور رات جو آپ کو اور مجھے میسر آئے ہیں یہ بڑی نعمتوں میں سے ایک مطلب جو ہے نعمت ہے جس کے سلسلے میں میں اور آپ غور و فکر نہیں کرتے، جس کی طرف قرآن مجید اشارہ کر کے فرماتا ہے کہ اللہ نے دن رات کو اور دن کو بنایا. رات بنائی سکون کے لیے اور سونے اور آرام کے لیے، اور دن بنایا رزق کے حصول کے لیے اور اللہ کا فضل تلاش کرنے کے لیے تاکہ تم اللہ کا شکر گزار بندہ بن سکو. یعنی اللہ رب العالمین واضح طور پر اس نعمت کی طرف اظہار کرتا ہے جو میں اور آپ دن اور رات مطلب جو ہے ہمیشہ 24 کے ساتھ مطلب کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کی طرف میں نے اور آپ نے غور کرنے کی کوشش کی. یہ وہ نعمت ہے جو سب سے بڑی اور اعلیٰ مطلب جو ہے چیز ہے جو مجھے اور آپ کو میسر آئی ہے. اگر رات مطلب جو ہے نہ آئے تو انسان مطلب آرام کیسے کر سکتا ہے؟ وہاں مطلب سکون کیسے میسر آتا ہے؟ جس کو مطلب جو ہے نہ آرام ملے، نہ سکون ملے، نہ سونے کا ٹائم ملے تو تصور کیجئے کہ انسانی یہ جسم کیسا مطلب جو ہے لگاتار چلتا رہے گا، کیسا مطلب جو ہے وہ اپنے مقصد میں تکمیل تک پہنچے گا، کیسے اپنی زندگی کی بقا کر سکے گا؟ اس پر آپ نے غور و فکر کیا؟ اگر نہیں کیا ہے تو آج کریے اور اپنے دل کے اندر تشکر بھرے الفاظ اور تشکر والا انداز پیدا کرنے کی کوشش کریں. یہ خدا ہے جو مجھے اور آپ کو نعمتوں میں مطلب جو ہے کچھ نعمتوں کا اظہار کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو اس کی طرف راغب کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس کا ہی نہیں بلکہ ذرا سا مطلب جو ہے قرآن مجید وہ بھی کہتا ہے کہ اگر تم غور و فکر کرو تو میں موٹی موٹی چند مطلب نعمتوں کے ذریعے تمہارے اندر تشکر پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اور وہ تشکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ مطلب جو ہے ٹرانسپورٹیشن حاصل ہونے والی مطلب جو ہے چیزیں، ایک ہے جہاز، دوسرا ہے ہوائی جہاز، ایک پانی میں چلتا ہے، دوسرا آسمان پہ اڑتا ہے. اس کے ذریعے سے ہم مختلف ممالک تک جو لمبے سفر ہیں اس کو ہم چھوٹا کرتے ہوئے ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں. اس پر کبھی غور و فکر کرنے کی کوشش کی کہ کس طرح سے مطلب جو ہے اس ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے سے پوری دنیا مٹھی میں آ گئی ہے اور لوگ مطلب جو ہے یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، ٹرانسپورٹیشن ہی نہیں بلکہ مختلف انواع و اقسام کی چیزیں میں اور آپ کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. مختلف انواع و اقسام کی مطلب بنی ہوئی
چیزیں ہم اپنے گھر کو مزین کرنے، معاشرے کو مزین کرنے، سوسائٹی کو مزین کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ اسی ٹرانسپورٹ ہی کے نتیجے میں ہے۔ اسی وجہ سے قرآن مجید اس کی طرف اشارہ کر کے فرماتا ہے، کیا تم دیکھتے نہیں کہ کشتی سمندر میں اللہ کے فضل سے چلتی ہے تاکہ وہ تمہیں اپنی کچھ نشانیاں دکھائے؟ در حقیقت اس میں بہت ساری نشانیاں ہیں اس شخص کے لیے جو صبر و شکر کرنے والا ہے۔ یہ وہ نعمت ہے جس پر بیٹھ کر میں اور آپ دن رات سفر کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود شکر والے الفاظ میرے اور آپ کے ادا نہیں ہوتے۔ وہاں ہم ٹرانسپورٹیشن میں دیکھیں کہ اگر آسمان پہ جہاز روک دیا جائے یا جہاز میں کوئی خرابی آئے اور زمین پہ دھڑام کے ساتھ گر کر مطلب جو ہے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے تو میری اور آپ کی بقا کیا ممکنات میں سے ہیں؟ سمندر پہ مطلب جو ہے ذرا جا کر دیکھیں، جہاں بڑے بڑے جہاز چلتے ہیں، اس جہازوں کو اگر پانی درمیان میں کوئی مطلب جو ہے چٹان آئے، وہاں وہ ٹکرا جائے اور پاش پاش ہو جائے، یا کوئی بڑی سی مچھلی آئے اسے الٹ کر رکھ دے، یا طوفان آ جائے وہ کشتی کو مطلب جو ہے تہس نہس کر رکھ دے، تو کون سی طاقت ہے جو وہاں مطلب جو ہے انسانوں کو بچا سکتی ہے؟ کیا انسانوں کی بقا وہاں ممکنات میں سے ہے؟ تصور کریے، مگر اس کے باوجود شکر والے جذبات میرے اور آپ کے اندر پیدا نہیں ہوتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے کے لیے، سوچ و بچار کرنے کے لیے، اللہ کی کبریائی کو تسلیم کرنے کے لیے اور اس کے آگے جھک کر لبیک کہنے والی یہ صفات ہیں۔ اس پر غور و فکر کرنے کی کوشش کرو، تبھی کہیں جا کر یہ جذبات جہاں سوئے ہوئے ہیں وہ امڑ آئیں گے اور پھر سے تم صحیح معنوں میں اللہ کے مقرب ترین بندے بن سکتے ہو۔ ایک اور نعمت ہے، وہ ہے حکمت کا عطا ہونا۔ حکمت کیا ہے؟ حکمت یہ ہے کہ انسان مطلب جو ہے اپنے اس حکمت ہی کے نتیجے میں صحیح غلط کی پہچان کر لیتا ہے، اسی حکمت ہی کے نتیجے میں وہ نصیحتیں کرتا ہے، اسی حکمت ہی کے نتیجے میں وہ غلط اور صحیح کے درمیان ممیز کر سکتا ہے۔ یہ حکمت کا عطا ہونا یہ مطلب بہت بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ اسی کے نتیجے میں جنت کے دروازے مطلب جو ہے کھول دیے جاتے ہیں، اسی کے نتیجے ہی میں راستے ہموار جنت کے ہوتے ہیں، اور اسی کے نتیجے میں جہنم کے دروازوں کو بند کیا جا سکتا ہے، اس راستوں کو مطلب جو ہے بلاک کیا جا سکتا ہے اور وہاں جانے سے اپنے آپ کو روکا جا سکتا ہے۔ یہ حکمت انسانوں کو جہاں میسر آتی ہے اس پر بھی قرآن کہتا ہے کہ یہ بڑی مطلب جو ہے نعمتوں میں سے ایک ہے، اس پر ہی صحیح تم مطلب جو ہے گامزن ہو جاؤ، اس پر ہی صحیح مطلب جو ہے اپنے تشکر کے الفاظ استعمال کر لو اور اپنے دل کے اندر وہ پیدا کرو، تو تمہارے اندر وہ صفت لازمن پیدا ہوگی اور اللہ کے مقرب ترین بندے بنو گے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے سورہ لقمان میں کہ ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ اللہ کا شکر گزار بندہ بنے۔ یعنی یہی سے آیت جو میں اور آپ پڑھ رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ صفت پیدا ہوگی تو تم شکر گزار بنو گے۔ یہ حکمت کے میسر آنے پر بھی اگر تم شکر ادا نہیں کرتے تو لازمی شے ہے کہ تمہارے مطلب جو ہے نفس کے اندر، تمہارے دماغوں کے اندر، تمہارے دلوں کے اندر، تمہاری روح کے اندر مطلب جو ہے خرابی پیدا ہو گئی ہے، اس وجہ سے یہ جذبات پیدا نہیں ہوتے۔ قرآن مجید کہتا ہے کہ چاہتوں کے میسر آنے کے نتیجے میں جو ہم چاہتے ہیں، وہ خواہشات کے تکمیل کے نتیجے میں جو کئی بار ہم دعا اٹھا کر مطلب جو ہے مانگتے رہتے ہیں، اے اللہ ہمیں زندگی عطا فرما، زندگی دے دی جاتی ہے۔ کہیں مطلب جو ہے لوگ مصیبت زدہ ہوتے ہیں، لوگوں کی طرف ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف کہتے ہیں اللہ ہمیں مصیبت سے نجات دے، وہ نجات میسر آتی ہے۔ حتیٰ کہ اسی پینڈیمک کے دوران میں آپ مطلب جو ہے تصور کریں میری اور آپ کی دعائیں مطلب جو ہے کتنی حد تک آسمان پہ گئی ہیں، اے اللہ ہم اس کورونا سے بچا لے، ہمیں مطلب جو ہے اگر اسے ہمارے اوپر آ بھی گیا ہے تو اے اللہ ہمیں صحت عطا فرما۔ تو کئی مطلب جو ہے کروڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں جن کو یہ مطلب جو ہے میسر آئی ہے اور اس کے ذریعے سے وہ بچ کر زندگی کی طرف لوٹ آئے ہیں۔ کیا اس چاہت کے مطلب جو ہے مل جانے کے نتیجے میں، ان خواہشات کی تکمیل کے نتیجے میں میرے اور آپ کے اندر وہ تشکر بھرے الفاظ، وہ تشکر بھرا انداز پیدا ہوا کہ اللہ کے آگے گڑ گڑاتے ہوئے میں نے اور آپ نے اللہ کے آگے سرب سجود اختیار کیا؟ تصور کیجئے، اگر نہیں ہے تو قرآن مجید مطلب کہتا ہے سورہ نمل آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو ہی سلیمان نے وہ تخت رب کا فضل ہے اس کے سامنے آیا تو اس پکار اٹھا کہ رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کفران نعمت کرتا ہوں۔ یعنی سلیمان علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی۔ وہاں مطلب جو ہے ملکہ سبا کا مطلب جو ہے تخت مطلب لانا چاہتے تھے، وہاں سے ایک جن اٹھا اور وہ جا کر پلک جھپکتے میں وہ جو تخت ان کے سامنے لا کر رکھا، تو وہاں ان کی جو صحیح مطلب عکاسی ہے وہ بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہاں
वहां उन्होंने मतलब जो है शुक्र वाले कलिमात अदा किए, कहा कि इसमें मेरी जांच हो रही थी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पहचान लिया और आज मैंने जान लिया। ये मतलब जो है वो अंदाज है जो मुझे और आपको इन नियामतों की शक्ल में मुझे और आपको अदा करना चाहिए, वरना मेरी और आपकी जिंदगी तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंच जाएगी। मोहतरम सामईन कराम, जब ये शुक्र वाले जज्बात अगर पैदा न हो तो क्या नुकसानात होते हैं, अगर ये पैदा हो तो क्या फवाइद मुयस्सर आते हैं, मुझे और आपको जानना चाहिए। क्योंकि इंसान की मतलब जो है फितरत ऐसी है कि हमेशा वो मतलब जो है फायदे और नुकसान के बारे में जरूर सोचता है। जहां उसे फायदा नजर आता है वहां पर वो झुक जाता है और उसके लिए आजिजी भी इख्तियार करता है, उसके लिए मतलब जो है अपने हाथ भी जोड़ जाता है, उसके लिए झुक भी जाता है। और जहां मतलब जो है उसे फायदे मुयस्सर ना आ जाए तो वहां मतलब जो है वो नजर मतलब जो है घुमाए हुए पसे पुछ डालकर टाल मटोल कर वहां से गुजर जाता है। तो कुरान मजीद मुझे और आपको इसके फायदे भी बताता है कि शुक्र जिसके अंदर पैदा होता है वहां बेशुमार फायदे भी हैं और इसके न करने के नतीजे में नुकसानात भी बेशुमार हैं जो मुझे और आपको मैसर आते हैं। इस पर नजरसानी करने की जरूरत है। आइए इस पर जरा चले और देखें कि इसके फायदे और नुकसानात क्या हैं। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, याद रखो तुम्हारे रब ने खबरदार कर दिया था कि अगर शुक्रगुजार बनोगे तो मैं तुमको और ज्यादा दूंगा, और अगर कुफरान नियामत करोगे तो मेरी सजा बहुत सख्त है। अल्लाह रब्बुल आलमीन पहली मतलब इस आयत के जरिए से बताता है, कहा कि जो शुक्र वाले जज्बात पैदा करते हैं और शुक्र का रवैया इख्तियार करते हुए आगे झुक जाते हैं, उनके लिए फायदा यह है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं उन्हें मतलब जो है वो कुछ दूंगा जो वो मतलब जो है चाहते हैं, और जो कुछ सोच नहीं सकते वहां तक मैं अता कर दूंगा। इसकी मिसाल सूरह यूनुस में अल्लाह रब्बुल आलमीन यूनुस अलैहिस्सलाम के कौम की तरफ इशारा करके इरशाद फरमाते हैं कि वो कौम थी जहां उसने मतलब जो है नाफरमानियां इख्तियार की तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी तरफ अजाबात भेजे, और जब मतलब जो है उन्होंने शुक्र के जज्बात इख्तियार कर लिए और अल्लाह की बताए हुए अहकामात के आगे सरबसुजूद हो गए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें माल और कसरत औलाद के जरिए से उन्हें इतनी मतलब जो है फरावानी अता फरमाई कि वो समीटे नहीं समीट पा रहे थे। ये है वो अल्लाह की नेमतें। तो अल्लाह ताला फरमाता है ये फायदे हैं, तुम इसके आगे सरबसुजूद हो जाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए रास्ते हमवार करता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हालात को देखें, वहां उन्होंने शुक्र वाले जज्बात ही के नतीजे में, उसके इजहार ही के नतीजे में, अल्लाह के आगे झुक जाकर लब्बैक कहने वाले ही के नतीजे में मतलब जो है वो आगे बढ़े। तो मुट्ठी भर मतलब जो है वो लोग थे जो सारी मतलब जो है दुनिया को मतलब जो है झुकाने पर मजबूर हो गए। वो मुट्ठी भर लोग ही थे जिन्होंने बड़ी बड़ी जंगों में फतूहात हासिल की। वो मुट्ठी भर ही लोग ही थे जिन्होंने मतलब जो है इस माशरे को सुकून ज़दा बनाने में अल्लाह ने बड़ी मदद फरमाई। ये है वो फायदे जो इंसानों को मुयस्सर आते हैं। अल्लाह ताला ये भी इरशाद फरमाता है, इसका नुकसान ये है कि अगर कुफरान नियामत करोगे तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुम्हें सजा दूंगा। सजा की मिसालें कुरान मजीद में बेशुमार मतलब जो है मुझे और आपको मतलब बताई गई हैं। कई कौमें हैं जिन्होंने शुक्र अदा नहीं किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहीं कड़क के जरिए से, कहीं बारिश के जरिए से, कहीं धमाकों के जरिए से, कहीं जलजलों के जरिए से, और कहीं मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें एक ही मतलब जो है इसमें पूरा तहस नहस कर रख देने में उन्होंने बस्ती की बस्ती को उलट कर रख दिया। आज मतलब जो है अगर आज पैंडेमिक के दौर में नजरसानी करें तो आज मतलब जो है ये कोरोना वायरस मुझे और आपको बार बार पुकार कर कह रहा है कि अपने अमाल का जायजा लो, अपने अमाल का जायजा लो, अपने अमाल का जायजा लो। आज मुसलमान जिस रफ्तार के साथ नाफरमानी करते नजर आ रहे हैं, जहां अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह के आगे सिजदा रेज होते हुए नजर आ रहे हैं, जहां मतलब जो है अल्लाह की नेमतों के तशक्कुर इख्तियार करना चाहिए था गैरुल्लाह की मतलब जो है तकमील करते हुए नजर आ रहे हैं, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इसकी तरफ नजरसानी करो वरना सख्त सजा देने में भी मतलब जो है बड़ा सख्त हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह सबा आयत नंबर 15 और 17 में इरशाद फरमाता है, सबा के लिए इनके लिए मस्कन में से एक निशानी मौजूद थी, दो बाग दाएं और बाएं, खाओ अपने रब का रिस्क और शुक्र अदा करो। इस मुल्क में बेउम्दा और पाकिज़ा और परवरदिगार है, बख्शने वाला, मगर वो मोड़ गए तो आखिरकार हमने इन पर बंद तोड़ सैलाब भेज दिया। इनके पीछे दो बागों की जगह दो और बाग इन्हें दिए जिसमें कड़वे कसेले फल मतलब झाव के दरख्त थे और कुछ थोड़ी सी बेरियां थी। ये था कुफ्र का बदला जो हमने इनको दिया, और ना शुक्र इंसान के सिवा ऐसा बदला हम किसी और को नहीं देते। अल्लाह ताला मतलब जो है मलिका सबा की मतलब जो है वो बस्ती की तरफ इशारा करता है जहां मलिका सबा वो खातून थी जहां सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन्हें दीन हक की तरफ बुलाया तो आमन्ना व सद्दक़ना के मिज़दाक़ में वो झुक गई। उसी के नतीजे ही में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिज़्क़ की फरावानी अता फरमाई कि जहां वो
बागात ही बागात थे, अंगूर के बागात, जहां जिसके जरिए से वो फल और फ्रूट का मतलब जो है वो बिजनेस करते और इसके जरिए से खूब मतलब जो है वो मालो दौलत कमाए हुए थे, जिसके जरिए से मतलब जो है ऐश आराम उन्हें मुयस्सर था, जिसके जरिए से नेमतें मतलब जो है ऐश की मतलब जो है उन्हें अता कर दी गई थी। मगर जब उन्होंने इसके लिए कुफरान नेमत करना शुरू कर दिया, इसकी बजाय अपनी मतलब सलाहियत पर मतलब जो है गुरूर करने लगे और कह उठे कि हम हैं हम हैं हम हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा बंद तोड़ अजाब उनके ऊपर भेजा कि जो बंद वो उन्होंने तामीर किया था वो टूट गया और जो पानी निकल आया उसके बाद वहां सब कुछ तहस नहस होकर रह गया। और वहां पर अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने वहां पर बेरी के, वहां पे झाव यानी जो कीकर के मतलब जो है जो दरख्त है वहां पे पैदा कर दिए और वहां पे उन्हें खाने पीने का कोई सामान मुयस्सर नहीं था, वो दर बदर की ठोकरें खाते हुए रह गए। ये है अजाबात जो अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि तुम मेरी तरफ झुक जाओगे, मेरी तरफ तशक्कुर वाले मतलब अल्फाज इख्तियार करते हुए मतलब जो है अपना रवैया इख्तियार चेंज कर दोगे, मैं तुम्हारे लिए नेमतें खोल दूंगा, क्योंकि अल्लाह के लिए कोई मतलब जो है कमी नहीं है, वो कुन और फयकून के मिज़दाक में हर चीज अता फरमाता है। मगर इंसान अपनी गलतियों के नतीजे में अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेता है, उसी के नतीजे ही में जो नेमतें मेरे और आपके करीब आती हैं वो दूर चली जाती हैं, जो मुयस्सर आना चाहिए वो मतलब जो है बहुत दूर चली जाती हैं। इसी के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि फायदा यही है कि इंसान झुक जाने के नतीजे में उन्हें ऐशो आराम अता कर दिया जाता है, और वो अगर झुकता नहीं है तो उसी को तहस नहस करके मुझे और आपको खत्म कर दिया जाता है। कई मतलब जो है जिंदगी के औकात में अगर जायजा लेकर देखे, खुद अपनी मैं दोस्त का कई बार मतलब जो है तस्करा करते हुए नजर आती हूँ। एक मतलब जो है मेरी दोस्त जो इसी मतलब जो है कतर में मेरे साथ रहती थी, वो मतलब जो है बहुत बड़ी तनख्वाह पर मतलब जो है मामूर थे, मगर जब उनका इंतकाल हुआ तो आज वही खातून है जो मतलब जो है हिंदुस्तान अपने बच्चों के साथ रवाना हो गई, मगर आज मतलब जो है ज़कात पर पलने वाले बच्चे उसके इस वक्त मतलब जो है ज़कात के मुस्तहिक़ बन गए। तसव्वुर कीजिए, अल्लाह ताला किसी को छीन कर मतलब खत्म करना चाहे तो ऐसा भी कर सकता है, अगर वो अता करना चाहे तो 10 रुपये में भी बरकत, 1 रुपये में भी बरकत, 100 रुपये में भी बरकत इंसानों को अता होती है, जिसमें लोगों को खिलाया भी जाता है, खाया भी जाता है, जमा भी किया जाता है। ये है वो बरकत जो अल्लाह रब्बुल आलमीन देने पर आए तो इस तरह अता फरमाता है और न देने पर आए तो छीन भी लेता है। सूरह निसा आयत नंबर 146 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इन फायदे और नुकसान के सिलसिले में इशारा करते हुए इरशाद फरमाता है, आखिर अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें खामखा सजा दे, अगर तुम शुक्रगुजार बंदे बने रहो और ईमान की रविश पर चलो, अल्लाह बड़ा खदरदान है और सबके हाल से वाकिफ है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं जबरदस्ती किसी पर मतलब जो है तोप कर तशक्कुर करने के पर मजबूर नहीं करता, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। और अल्लाह ताला फरमाता है मैं खामखा सजा भी नहीं देता, बल्कि जो लोग सजा के मतलब जो है हकदार होते हैं उन्हें जरूर मैं सजा देता हूं और उन्हें मतलब जो है शुक्रगुजारी के नतीजे में उन्हें अता भी करता हूं। सूरह क़मर आयत नंबर 33-35 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, कौमे लूत ने भी झुटलाने वालों को झुटलाया, फिर हमने इन पर पत्थरों की बारिश की और हमने लूत को बचा लिया, ये अल्लाह ही की तरफ से नेमत थी, अल्लाह इसी तरह बदला देता है शुक्रगुजार बंदों के लिए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है बड़े बड़े अजाबात हमने इस दुनिया में उतारे, वो लूत अलैहिस्सलाम की मिसाल देता है। उन अजाबात में इंसानों को मतलब जो है बचा लेना इसके अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, उन्हीं के दरमियान में से इन लोगों को बखैरियत बाहर निकालना और इन्हें मतलब जिंदगी की बका अता करना, ये अल्लाह के लिए कौन सा मतलब जो है मुश्किल काम है। अल्लाह ताला फरमाता है कि ये फायदा भी मुयस्सर इसी के नतीजे में आता है, वरना मतलब जो है कई हालात हम देखे हैं कि थोड़ा सा झटका सारों को खत्म कर देता है और बड़े बड़े झटकों के नतीजे में कहीं बच्चा बच गया, कहीं पूरी फैमिली बच गई, कहीं गांव का गांव मतलब जो है बच गया। ये वाकयात मुझे और आपको भी नजर आते हैं, कई मतलब जो है इन वाकयात पर नजरसानी करें, कहीं मतलब जो है कार का एक्सीडेंट हो गया, एक ही झटके के अंदर पूरी की पूरी फैमिली जितने उसमें मौजूद थे सारे के सारे खत्म हो गए। कभी ऐसा भी होता है कि एक झटका मतलब जो है खतरनाक किस्म का था, लोग मतलब तसव्वुर कर रहे थे कि वो कार में जो मौजूद लोग हैं वो सब मर गए होंगे, मगर क्या देखते हैं कि वहां दुबके हुए सारे के सारे मतलब जिंदा हैं और कोई उन्हें मतलब जो है क्या तकलीफ नहीं पहुंची है। ये जिंदगी के वाकयात है जो मुझे और आपको बता रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर किसी को बचाना चाहे तो इस शुक्र
ही के नतीजे में ये नेकी उनके आड़े आ जाती है और उन्हें बचा लेता है। और जहां इंसान की नाशुक्रियां वजूद में आती हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी तरफ नजरसानी क्यों करेगा, इनको क्यों बचाएगा, इनकी तरफ मतलब जो है अपना रहमत वाला हाया हाथ क्यों डालेगा, उन्हें एक झटके में मतलब जो है अपने पास बुला न ले। ये मतलब जो है वो आयात है जो मेरी और आपकी आंखें खोलने के लिए मतलब जो है उतारी गई हैं। मगर अफसोस सद अफसोस मैं और आप इन आयतों को इस गौर फिक्र के साथ पढ़ते नहीं हैं, इसकी तरह मतलब जो है गौर फिक्र करते नहीं हैं और इस तरह खोल कर मतलब जो है पढ़ते नहीं हैं, बल्कि ये आयात का रवैया मेरे और आपके साथ ये है कि तोता मैना की तरह मैं और आप पढ़ लेते हैं। मुझे और आपको शऊर नहीं है कि इसके अंदर क्या है और क्या बात बताकर, क्या चीज को झिझोड़ कर, क्या चीज को पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इसी वजह से मुसलमान आज बिखरे हुए हैं, आज मुंतशर हैं और मुख्तलिफ तरीके से मतलब जो है अपने आप को मतलब जो है नेमतों के हुसूल में कमियां पैदा करने का जरिया भी बने हुए हैं। हदीस शरीफ में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल में तीन मतलब जो है लोगों का तस्करा आया है, एक है कोड़ी, दूसरा है गंजा और तीसरा है अंधा। इनके सिलसिले में हदीस लंबी सी है जिसमें इस तरह बयान किया गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास इन तीनों ने मतलब जो है गंजे ने अपने बालों के लिए, कोड़ी ने मतलब जो है अपनी बीमारी के खत्म होने के लिए और अंधे ने अपनी बसारत के लिए अल्लाह के आगे मतलब जो है गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी। तो उसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके पास फरिश्ता भेजा और कहा कि मतलब जो है कोड़ी के पास आया, कहा कि तुम्हें क्या चाहिए। उसने कहा कि मुझे मतलब मैं चाहता हूं कि कोड़ मतलब जो है खत्म हो जाए और मैं मतलब जो है अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनूंगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से उसकी बीमारी को खत्म कर दिया गया और उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मतलब जो है हामिला ऊंटनी मैसर फरमाई और कहा कि ये लो और अपनी जिंदगी की बसर करो। फिर वो आगे बढ़ा और वहां अंधे के पास गया, अंधे से भी पूछा, अंधे ने भी मतलब जो है कहा कि मेरी बसारत आनी चाहिए। उनकी बसारत दे दी गई और उन्हें भी मतलब जो है इसी तरह बकरी मतलब जो है अता कर दी गई कि तुम उसको खाओ पियो। इसके बाद गंजे की तरफ बढ़े और गंजे को भी मतलब जो है पूछा, उसने कहा कि मेरे बाल मुझे मुयस्सर आना चाहिए। तो उस वक्त उन्हें भी एक गाय अता कर दी गई, कहा कि ये लो और अपनी जिंदगी की बसर करो। वक्त गुजरता रहा, इसमें इजाफा होता रहा और खूब मतलब जो है ऐश आराम में जिंदगी बसर करने लगे। उस वक्त अल्लाह की तरफ से आजमाइश आई, फरिश्ता फिर उतरा, उसने सबसे पहले मतलब जो है अंधे के पास पहुंचा और अंधे के पास जाकर वहां मतलब जो है एक साइल की हैसियत से गया और कहा कि तुम्हारे पास इतने सारे मतलब जो है क्या है, तुम्हारे पास गायें हैं, मुझे एक मतलब जो है गाय मुयस्सर कर दो। तुम भी मतलब जो है उस वक्त इस तरह मतलब जो है क्या थे, मजबूर थे, अल्लाह ताला ने तुम्हें अता किया था। उस वक्त उसने पुकार कर कहा कि मुझे मतलब जो है कहां मतलब जो है मैं ऐसा था, मैं तो पहले ही से मतलब जो है खानदान दर खानदान इस तरह चलाया आ रहा हूं, तो मेरे अंदर कोई कमी नहीं है। वहां उसे धुतकार दिया गया। उस वक्त उस फरिश्ते ने मतलब जो है बद्दुआ की, उसके नतीजे में उसकी सारी गायें खत्म हो गई और वो फिर मतलब जो है उसी हाल में आ गया। नेक्स्ट मतलब जो है वो गया कहां पे, वो गया गंजे के पास। उसके पास भी मतलब जो है उसने क्या किया, मांगा और उस वक्त उसे कहा कि तुम्हारे पास जो ऊंट अता किए गए हैं उसमें से मुझे चीजें अता कर दो। उस वक्त उसने भी मतलब जो वही कहा कि तुम जो मजबूर थे। उस वक्त उसने भी मतलब जो है पुकार कर कहा कि नहीं, मैं मतलब जो है ऐसा कभी नहीं था, बल्कि ये तो मेरी नस्लों से चला आ रहा है ये बिजनेस, तो मैं तुम्हें क्यों दूं। उस वक्त उसे भी धुतकार दिया गया, फरिश्ते ने बद्दुआ की, उसके नतीजे में उसकी भी सारी कुछ खत्म हो गया और वो फिर जीरो पर आकर खड़ा हो गया। तीसरा मतलब जो है वो अंधे के पास आया, अंधे के पास आकर उसने मतलब जो है अपनी कार फरमाई बयान कर दी, वही अंदाज था। उस वक्त उन्होंने कहा कि हाँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे आंखें अता फरमाई और ये मतलब जो है ये बकरा दिया, जिसके नतीजे में ये इतने सारे बन गए हैं। ये अल्लाह का करम है, इसमें से तुम जो चाहो जितने चाहो ले सकते हो, ये अल्लाह ही का है और अल्लाह ही के बंदों को देने वाली चीज है, तुम ले सकते हो। उस वक्त जो हालात हुए, अल्लाह ताला इरशाद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसके नतीजे में उस फरिश्ते ने दुआ की, उसके नतीजे में उसमें और कसरत हुई और वो मालदार बन गया। ये हदीस मुझे और आपको पुकार पुकार कर कह रही है, ये है तशक्कुर का अंदाज, ये है मतलब जो है कबूल करने वाला अंदाज, ये है इजहार वाला अंदाज, ये है एक्सेप्ट करने वाला अंदाज, ये है झुक जाने वाला अंदाज। इसी के नतीजे ही में तो मतलब जो है कहां क्या हुआ, हमारे माल में इजाफा हुआ, हमारी जिंदगियों में इजाफा हुआ, हमारी मतलब जो है हर तरह की मोहब्बतों में कसरत पैदा हुई। उसी के नतीजे में अल्लाह के बरगजीदा बंदे बन गए। मोहतरम सामीन इकराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी के बाप का बेटा उसकी जिंदगी में मर जाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्ते से पूछता है, क्या क्या तूने इसका जिगर का टुकड़ा मतलब जो है छीन कर ले आया,
کیا اس کی روح کو تو نے قبض کیا؟ فرشتہ کہتا ہے کہ ہاں رب العالمین میں نے مطلب جو ہے اس کو ختم کر دیا اور واپس تیرے پاس لے آیا ہوں۔ تو پوچھتا ہے کہ اس بندے کی کیفیت کیا تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ اس بندے کی کیفیت یہ تھی کہ وہ مطلب جو ہے تیرا شکر ادا کر رہا تھا، اور اسی کے نتیجے میں اس نے واویلا نہیں کیا، اس نے چلم چلی نہیں کی، بلکہ کہا کہ ان للہ و ان الیہ راجعون۔ تو اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اچھا اگر بندے نے ایسا کہا ہے تو پھر جاؤ ایک محل میں ایک گھر کی تعمیر کرو اس کے لیے اور اسے سجاؤ، اور اس گھر کا نام ہوگا وہ ہے بیت الشکر۔ یہ ہے وہ فائدہ جو مجھے اور آپ کو میسر آتا ہے، یہ ہے وہ فائدہ جو انسانوں کو مطلب جو ہے اس طرح آزما کر مطلب جو ہے ان کے مال و دولت میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ مگر میں اور آپ مطلب جو ہے کیوں شکایتیں کرتے ہیں، کیوں اپنے نام اعمال پر نظر ثانی نہیں کرتے؟ کیا مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو یہ دنیا کے اتار چڑھاؤ نظر نہیں آتے؟ کیا میں اور آپ عقل مند نہیں ہیں؟ کیا میں اور آپ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں سے قاصر ہیں؟ اگر ایسا ہے تو پھر ایسا کام کرتے ہوئے کوئی مطلب جو ہے مذائقہ نہیں ہے۔ اگر ہم عقل مند ہیں، سوچ بچار کرتے ہیں، تو پھر کون سی ایسی طاقت ہے جو مجھے اور آپ کو اللہ سے دور، اس کی کبریائی سے دور، اس کی اتنی فرما روائی کی مطلب طاقت سے مطلب جو ہے بے بہرا مجھے اور آپ کو رکھ رہی ہے؟ سوچئے اور غور و فکر کیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی حلال چیز کھا کر شکر ادا کرنے والا، اس کو اللہ رب العالمین ویسا ہی اجر دیتا ہے جیسا صبر کر کے روزہ رکھنے والے شخص کو عطا فرماتا ہے۔ یہ بھی ہے فائدہ، کہا کہ جو روزے دار ہے ویسا ہی ثواب تمہیں میسر آنا ہے۔ جو روزے دار کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ میرے لیے ہے، میں اس کا اجر دوں گا، اور وہ ایک خاص مطلب دروازہ ہے بیت الریان، باب الریان، اس سے مطلب جو روزے دار ہیں وہ داخل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شکر کرنے والے لوگ ہیں اللہ رب العالمین انہیں بھی اسی طرح کا اجر عطا فرمانے والا ہے۔ یہ ہے وہ فائدہ جو میری اور آپ کے آنکھوں سے اوجھل ہے، میری اور آپ کے دماغوں سے اوجھل ہے، اس لیے کہ میں اور آپ اس علم کے بارے میں معلومات حاصل نہیں کرتے، اس کے لیے پڑھائی نہیں کرتے، اس کے سلسلے میں جا کر مطلب جو ہے کھوج نہیں نکالتے۔ ہم کھوج نکالتے ہیں تو مال کیسا حاصل کیا جائے، ہم گھر کیسا بنائے جائیں، مختلف سونا چاندی ہیرے جواہرات کیسے جمع کی جائے، کیسے لوگوں کو دھوکہ دیا جائے، کس طرح سے مطلب جو ہے چھینا جھپٹی جائے، اس کے سلسلے میں تو دماغ مطلب جو ہے بے شمار دنیا کے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگر چلتے نہیں ہیں تو اللہ کے اس کبریائی والی مطلب جو ہے احکامات کے آگے غور و فکر کرنا اور اپنی اخروی صحیح زندگی جو ہمیشہ ہمیشہ کی ہے اس کو سنوارنے کی فکر کرنا، اس کے سلسلے میں اور آپ تک دو کرتے ہوئے نظر نہیں آتی۔ حدیث مبارکہ میں فائدے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ایک حدیث مبارکہ میں یہ بھی اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار مطلب جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے تو وہاں ایک روٹی کا ٹکڑا زمین پر گرا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے اٹھائے، اس کو جھٹکا، اس کو سونگا اور کہا کہ یہ تو تر و تازہ ہے، اس کو جھٹک کر مطلب جو ہے منہ میں رکھ لیا اور اسے کھا کر مطلب جو ہے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری نہ کرو ورنہ اس کے پاس سے وہ نعمت لوٹ کر چلی جائے گی۔ یہ حدیث مجھے اور آپ کو جھنجھوڑ کر رکھ رہی ہے۔ اس نعمتوں کا استدلال میرے اور آپ سے کتنا ہوتا ہے؟ کہیں شادیوں میں بے شمار کھانا پھینک دیا جاتا ہے، کہیں مختلف دعوتوں میں کھانے کو پھینک دیا جاتا ہے، گھر میں مختلف مطلب جو ہے اقسام کی چیزوں کو مطلب جو ہے پھینک دیا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تشکر کا انداز یہ ہے کہ اس کی فرما روائی کو قبول کرتے ہوئے ان نعمتوں کا صحیح استعمال بھی مطلب جو ہے کیا ہے، وہ بھی تشکر میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو ایسا کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کے رزق پر اگر لاک لگا دے تو پھر کون سی طاقت ہے جو اس لاک کو کھول سکتی ہے، کون سی طاقت ہے جو اسے میسر کر سکتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آسمان اور زمین کے درمیان جتنا خلا ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے۔ جب انسان تشکر کا جو انداز ہے وہ اختیار کرتا ہے تو وہ ساری چیزیں اسے میسر آ جاتی ہیں۔ اس کے لیے شرط اول یہ ہے کہ میں اور آپ رویہ اختیار کریں جس کی طرف قرآن مجید مجھے اور آپ کو بار بار اشارہ کرتا ہے کہ یہ رویہ اختیار کرو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے اور اسی میں تمہارا مطلب جو ہے انداز تشکر موجود ہے۔ آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ آخری حصہ اس شکر کے سلسلے میں ہم وہ جانیں گے کہ ہم شکر گزاری بننے والے جذبات تو پیدا ہو گئے ہیں، ہمیں کس طرح اسے ادا کرنا چاہیے، کون سا انداز ہے جو تشکر میں آتا ہے، کون سا انداز ہے جو شکر کی مد میں آتا ہے، کون سا انداز ہے جس کے نتیجے میں فائدے میسر آتے ہیں، یہ نقصانات سے بچاؤ ہوتا ہے، تو مجھے اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ آئیے اس پر نظر ثانی کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں کہ کون سے کام ہیں جس کے کرنے کے نتیجے میں ہم شکر گزاری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ محترم سامعین کرام،
मुझे और आपको सबसे पहले मतलब जो है जानकारी होनी चाहिए कि कौन से मतलब जो है चीज़ें हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता की हैं, इसकी मतलब जो है सही जांच पड़ताल मुझे और आपको मालूम होनी चाहिए। जैसे कि मुख्तलिफ चीज़ें मैंने और आपने मतलब जो है इस कुरान मजीद में देखा, जहाँ रिस्क दिया गया, जहाँ मुझे और आपको ज़िंदगी अता फरमाई, वहाँ मुख्तलिफ तरीक़े के नेमतें मुझे और आपको अता फरमाई। ये सारी मतलब जो है नेमतों का मुझे और आपको इल्म है, तो उसके नतीजे ही में वो जज्बात जब पैदा हो जाएं तो फिर मतलब जो है जो रवैया मुझे और आपको इख्तियार करना चाहिए वो ये है कि अपनी ज़बानों से मतलब जो है तशक्कुर के अल्फाज इख्तियार करने चाहिए। यानी पहला रवैया ये है कि आदमी जिसका मतलब जो है वो मदद करता है तो लाजमी है हम मतलब जो है अल्फाज के जरिए से मतलब जो है उसका क्या करते हैं, उसका इजहार करते हैं कि जो भी हमें मतलब जो है देने के लिए आता है, जो भी मतलब जो है हमारी मदद करता है, जैसे दोस्त दोस्त एक दूसरे की करते हैं, घर में बच्चे बच्चे एक दूसरे की करते हैं, मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए करते हैं, माँ बाप अपने बच्चों के लिए करते हुए नजर आते हैं, मुख्तलिफ रिश्ते हैं जो आपस में एक दूसरे से करते हैं। तो अल्फाज के जरिए से उनका तशक्कुर का मतलब जो है अल्फाज इख्तियार करना सबसे पहले अव्वल जरूर है। वो कौन से अल्फाज हैं हम इख्तियार करने चाहिए जो अल्लाह के रसूल के जरिए से मुझे और आपको बताए। पहला लफ्ज है वो है अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरा मतलब जो है लफ्ज है जिसके जो माशाअल्लाह, तीसरा है तबारक अल्लाह, चौथा है शुक्रुल अल्हम्दुलिल्लाह और पांचवा है जज़ाकल्लाह। ये वो अल्फाज हैं जो इंसानी जिंदगी में एक दूसरे को दे ले और इस शुक्र के नतीजे में ये अल्फाज बोलने की ताकीद की गई है। जहां पर मुझे और आपको अल्हम्दुलिल्लाह का ये लफ्ज है, ये बज़ाहिर मतलब छोटा नजर आता है, मगर इसके सिलसिले में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अफज़लुज़ ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह और अफज़लुद दुआ अल्हम्दुलिल्लाह। कहा गया कि जहां मतलब जो है हम जिक्र की बात करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे बड़ा कलिमा है, मगर मतलब जो है अफजल तरीन मतलब जो है अगर मतलब कोई लफ्ज है जिससे शुक्र का मतलब जो इजहार किया जाए वो है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं सारी तारीफ तेरे ही लिए है। जब बंदा मतलब जो है दिल से इकरार करे तो तब भी किसी के आगे इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करता है। तो ये है वो अल्फाज जिसका इख्तियार करना मुझे और आपको लाजिम करार दिया गया है। तो ये मतलब जो है दुआओं में क्या दुआएं मतलब जो है मेरी और आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में मामूलात पे आनी चाहिए, ये सबसे पहले मतलब जो है जरूरी है। पहले मतलब जो है अपनी दुआओं के साथ जहां मुख्तलिफ रब्बना आतिना पढ़ते हैं, मुख्तलिफ दुआएं मैं और आप करते हुए नजर आते हैं कि अल्लाह हमें दे, अल्लाह हमें दे, वहां इन दुआओं के पहले मतलब जो है अल्लाह की किब्रियाई मतलब जो है उसकी तारीफ के गुण मतलब जो है होने जरूरी है। उसमें एक दुआ है, वो दुआ है अशकुरुक या अल्लाह बी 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 अब बी अधिक बी कलिमातिल्लाह, यानी अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ऐ अल्लाह तेरे जी जितने कलिमात हैं इसके बराबर मैं तेरा शुक्र बजा लाता हूँ। ये वो कलिमात हैं जो इस दुआ के साथ मुझे और आपको अपनी जिंदगी में उसे शामिल कर लेना चाहिए। दूसरा मतलब जो है जो दुआ है वो है सूरह अहकाफ की आयत नंबर 15, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह है कि ऐ मेरे रब मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नेमतों का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझे और मेरे वालिदैन को अता फरमाई हैं, और ऐसा अमल करूं जिससे तू राजी हो, और मेरे औलाद को भी नेक बना और मुझे सुख मतलब जो है अता फरमा। मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूं और ताबे फरमान हूं, मुस्लिम बंदों में से हूं। ये दुआ मतलब जो है लाजिमन अपनी दुआओं में शामिल करना चाहिए, क्योंकि वो हस्ती जो मुझे और आपको जिंदगी अता करती है, सारी नेमतें अता करती है, उसके आगे इन अल्फाज के साथ तशक्कुर का अंदाज इख्तियार करना सबसे पहले मतलब जो है जरूरी है। ये है पहला अंदाज। दूसरा मतलब जो है मुझे और आपको जो करना है, जो सूरह ज़ुमर आयत नंबर 66 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है तुम बस अल्लाह की बंदगी करो और शुक्रगुजार बंदों में से शामिल हो जाओ। यानी ये दूसरी मतलब जो है जो रवैया है जो तशक्कुर में आता है वो ये है कि मेरी और आपकी जिंदगी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ इबादत ही के गर्ज के लिए बनाई है, उसका कलीमा उसकी जमीन पर नाफिज करने ही के लिए मुझे और आपको जिंदगी अता फरमाई है। तो वहां पर ये सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 66 बताती है कि दूसरा रवैया ये है कि मैं सिर्फ बंदगी उसी की करूंगी, उसी का खाऊंगी, उसी के गुन गाऊंगी। जैसा मसलन मतलब जो है मेरे और आपके मियाँ जहां नौकरी करते हैं तो इसी वजह से अपना वक्त मतलब वहीं पे लगाते हैं, उन्हीं की तारीफ करते हैं, उन्हीं का इश्तिहार करते हैं, उन्हीं के आगे मतलब जो है जो वो कहते हैं उसकी इत्तबा करते हुए नजर आते हैं। वही रवैया मेरा और आपका होना चाहिए। जिंदगी की इतनी अयामतें मुझे और आपको अता फरमाई हैं और बंदगी और हम किसी और की करें, किसी और के आगे झुक जाए तो तसव्वुर कीजिए कि क्या मैं और आप हक अदा कर सकेंगे? नहीं, बल्कि दूसरा
شکر والا انداز یہ ہے کہ بندگی ہم اسی کی کریں گے جس نے مجھے اور آپ کو زندگی عطا فرمائی، نعمتیں عطا فرمائی ہے۔ شکر کے سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو اس کے 3 پہلو مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ پہلا پہلو یہ ہے کہ جب بھی نعمت میسر آئے، بے ساختہ زبان سے الحمدللہ کا مطلب کلمہ زبان سے ادا ہونا چاہیے، کیونکہ جو لوگ مطلب جو ہستی مجھے اور آپ کو عطا فرما رہی ہے، اس کا لیتے ہوئے، اس کا کھاتے ہوئے، اس کو سمیٹتے ہوئے اس کا شکر ادا نہ کریں تو یہ مطلب ناشکری نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ تو بے ساختہ مطلب میرے اور آپ کے زبان سے الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اسی وجہ سے حدیث شریف میں یہ آیا کہ جو شخص کھانا میسر آئے تو کہے الحمدللہ، اور اگر پانی پیتا ہے تو کہے الحمدللہ، اور اگر کوئی نعمت اس کے سامنے آتی ہے تو اس پر کہے الحمدللہ، تو اس کے لیے سارے کام اور ساری نعمتیں کا حق اس نے ادا کر دیا۔ یعنی یہ مطلب اسی وقت زبان سے نکلتا ہے جب میرے اور آپ کے دل کے اندر اس ہستی کی کبریائی موجود ہو، اس کی حقیقتیں موجود ہو، اس کا رحم میرے اور آپ کے دل میں موجود ہو، اور اس کی تمام ہستی کی عکاسی میرے اور آپ کے سامنے تصور میں موجود ہو، تو تبھی کہیں جا کر ہم الحمدللہ کہیں گے، اس کے گن گائیں گے، اس کی تعریف کے مطلب بول بولیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اس طرح مطلب الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے ان ساری نعمتوں کے وہ حق ادا کرنے کے مصداق میں اسے لکھ لیتا ہے۔ قرآن مجید میں 2 ہستیوں کا جو اس سلسلے میں ذکر کیا گیا ہے، ایک ہے ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے میں، اس بندے کے سلسلے میں کہا گیا کہ یہ وہ بندہ ہے جسے سب نعمتیں عطا کر دی گئی، کہیں چھینی گئی، کہیں آزمایا گیا، مگر اس وقت اس نے ہمیشہ ایک ہی صدا لگائی، وہ ہے شکر الحمدللہ۔ اور دوسرا مطلب ایک اور نبی کا تذکرہ ہے، وہ ہے نوح علیہ السلام کے سلسلے۔ نوح علیہ السلام کے سلسلے میں بتایا جاتا ہے کہ نوح علیہ السلام ایسی مطلب ہستی تھے جن کو لمبی عمر عطا کر دی گئی تھی، لوگوں پر لمبا وقت انہوں نے کام کیا تھا، لوگوں کی لمبی طریقے سے جھڑکیاں سنی تھی، مگر ان کا معمول بتایا گیا کہ یہ وہ نبی تھے کہ وہ کھانا کھاتے تو الحمدللہ، پانی پیتے تو الحمدللہ، سو جاتے تو الحمدللہ، اٹھ جاتے تو الحمدللہ، معمول مطلب ان کے ہر مطلب جملے کا پہلا ورڈ ہوتا الحمدللہ کے ساتھ شروعات کرتے۔ تو قرآن مجید اللہ رب العالمین انہیں مطلب تشکر بھرے انداز میں مطلب جو کہتا ہے کہ نوح مطلب اپنی مطلب شکر گزاری میں بہت مطلب اہم ترین شخصیت تھا۔ اس کا تذکرہ قرآن مجید مجھے اور آپ کو کرتا ہے۔ یہ رویہ میرا اور آپ کا بھی ہونا چاہیے، تبھی کہیں جا کر نعمتیں سمیٹنے میں، اللہ کی نظر عنایت میسر آنے میں، اور وہ مطلب ساری کی ساری اونچے درجے پانے میں مجھے اور آپ کو آسانی میسر آتی ہے۔ اسی وجہ سے دوسرا مطلب پہلو جو شکر کی مد میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں اس کی جو شریک ہے مطلب ہے اس سے اسے محروم نہ رکھا جائے۔ یعنی جو نعمتیں مطلب اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائی ہیں، ان نعمتوں کے میسر آنے پر اس پر سانپ بن کے بیٹھ جانا، اسے خود ہی مطلب استعمال کرنا نہیں، بلکہ جو محروم ہے ان کو اس میں شریک کرنا، انہیں دینا، ان کو دلانا، اس سے مطلب اضافہ ہی اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے کہ ایک دانہ بو، اس سے 7 بالیاں نکلے، اور ہر بالی میں 100 دانے موجود ہوں، یعنی اس مصداق میں مال بڑھے گا، اور مال مطلب کبھی کمی نہیں آئے گی، اسے جتنا دو گے اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا، اور اس کے عوض اللہ کے آگے مطلب اونچا درجے پر فائز ہونے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اور شکر کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اس کی نافرمانی میں خرچ نہ کیا جائے۔ یعنی جس شخص نے، جس ہستی نے مجھے اور آپ کو وہ چیز میسر فرمائی ہے اچھائی کے لیے، تو اس کو وہاں پر استعمال کیا جائے جہاں وہ شخص خوش ہوتا ہے، جہاں اس سے مطلب اسے خوشی میسر آتی ہے، اس کے ذریعے سے بہترین درجات میسر آنے میں آسانیاں ملتی ہیں، وہ جگہ پر استعمال کرنا بھی شکر کا اہم پہلو ہے۔ جو لوگ اس طرح نہیں کرتے، اللہ رب العالمین انہیں تباہی کے دہانے پر پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ رویہ مجھے اور آپ کو جو کرنا چاہیے، آنکھ جس کے لیے عطا کی گئی ہے اسی کے لیے دیکھا جائے، کان جس کے لیے دیے گئے ہیں اس کو سنا جائے، زبان جس کے لیے عطا کی گئی ہے اس کا استعمال کیا جائے، دماغ جس کے لیے بنایا گیا ہے اس کے سلسلے میں سوچ بچار کی جائے، دل جس کے لیے بنایا گیا ہے اس میں مطلب وہی چیزیں مطلب وہاں پہ بھیج دی جائیں، اور زندگی کی جو نعمتیں میسر آ جائیں انہیں اسی کے راستے میں خرچ کیا جائے جہاں اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتا ہے، وہاں چیزوں کا استعمال انسان کی پکڑ کا موجب بنے گا، اور انہیں مطلب پچھتاوے کی منازل طے کرنے میں آسانیاں فراہم کرے گا۔ محترم سامعین کرام، اس کا رویہ اور کیا ہونا چاہیے، اس کے سلسلے میں قرآن اور حدیث مجھے اور آپ کو بتاتی ہیں، وہ یہ ہے کہ جہاں مطلب چیزیں میسر آ جائیں تو انسانوں کو سجدہ شکر بجا لانا چاہیے،
हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के सिलसिले में मतलब जो है मालूमात हासिल की जाए तो सीरत रसूल मुझे और आपको बताती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां कहीं भी मतलब जो है इस तरह का उन्हें नेमतें मुयस्सर आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुक्रगुजारी के साथ वहां पे झुक जाते और अपने आप को अल्लाह के आगे सरबत सुजूद कर दिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल वही मक्का की फतह को मतलब जो है ले लीजिए, जहां मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह हुआ जो मक्का की वादी, तो वहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बताती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे झुक गए थे कि आपका सर मतलब जो है ऊंट के कोहान पर लग रहा था। ये है वो सजदा शुक्र जो इंसानों को करना चाहिए। इसी के सिलसिले में तो हदीस शरीफ में इस तरह आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब आपको कोई खुशखबरी मिलती तो आप सजदा शुक्र बजा लाते। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक लंबा सजदा करने लगे, सहाबा कराम घेर के वहां पे खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ नहीं रहे हैं, सहाबा कराम परेशान हो उठे हैं। लंबे सजदे के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाया तो सहाबा कराम ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए क्या मामला है, इतना लंबा सजदा क्यों करे थे? हम समझे कि रूह आसमान को परवाज कर गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा उठे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे, उन्होंने मुझे खुशखबरी सुनाई तो इस शुक्र के जज्बात के साथ इस खुशी का इजहार ये था कि मैं अल्लाह के आगे सरबत सुजूद हुआ और अल्लाह के आगे मैं शुक्र का मतलब जो है सजदा कर रहा था। ये है वो तरीक़ाकार जो इंसानों को मतलब जो उभारता है कि तुम शुक्र के जज्बात के साथ मतलब जो है इस तरह का रवैया इख्तियार करो। हदीस शरीफ में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी शख्स से अगर इसे कोई तोहफा मिले, इसे मतलब जो है मुयस्सर आए तो इसका बदला दे, और अगर बदला मतलब जो है न दे सकता हो तो इसके हक में दुआ करे। तो जिसने भी मोहसिन की तारीफ कर दी इसने इसका शुक्र अदा कर दिया, और जिसने मोहसिन का एहसान छुपाया इसने इसकी नाशुक्री की। यानी कितनी बड़ी बातें हैं जो मुझे और आपको बताई जा रही हैं कुरान मजीद के साथ अहादीस करीमा के जरिए से मुझे और आपको बताया जा रहा है। शुक्र का अंदाज ये होना चाहिए कि जहां मतलब जो है हम सिजदा करने वाली कैफियत अपने अंदर पैदा कर रहे हैं, वहां सबसे पहले ये भी जरूरी है कि जहां जो भी मतलब जो है चीज तोहफे के तौर पर मिले तो मुझे और आपको मतलब जो है उसका बदला देना चाहिए। वो है तशक्कुर भरे अल्फाज के साथ उसका इजहार। नंबर 2 कहा गया कि वहां वो मौजूद नहीं हो तो वह देने के बाद भी उसके हक में दुआ की जाए, उसे दुआ दी जाए और दुआ देकर उसे रुखसत किया जाए। तीसरा कहा कि अगर ऐसा तुम मतलब जो है नहीं करते तो ये नाशुक्री है। क्या मेरा आपका रवैया इंसानों के दरमियान इंसानों के साथ ऐसा है? अगर नहीं है तो फिर हम अल्लाह के साथ क्या करेंगे? तसव्वुर कीजिए और आगे बढ़ते रहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने के काम की तरफ इशारा करते हुए इरशाद फरमाया, हजरत अब्दुल्ला बिन अबी रबिया से 30,000 मतलब जो है दीनार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिए, और मदीना से वापसी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दीनार वापस कर दिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया क्या था? रवैया ये था कि आप माल की मतलब जो है वो देते हुए उन्होंने उनके हक में दुआ की और कहा कि तुम्हारे घर में अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे घर और तुम्हारे माल में बरकत अता फरमाए। ये कहकर कहा कि खर्च का बदला ये है कि ऐसे इसे अदा किया जाए और शुक्रिया भी अदा कर दिया जाए, यानी अल्फाज के साथ उसके दिल को छू जाने वाली दुआ भी दी जाए। ये है वो तरीक़ाकार जो मुझे और आपको करने की जरूरत है, तभी कहीं जाकर हम सोए हुए जज्बात को दोबारा ठीक कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब जो है जहां मतलब जो है एहसानात करते उसका एहसान फरामोश न होने की मतलब ताकीद मुझे और आपको सुन्नत रसूल से मिलती है। कहा गया कि अगर इंसान फौत कर जाए तब भी मतलब जो है इंसान को उसका शुक्रगुजार होना चाहिए, तभी कहीं जाकर वो जज्बात को मेंटेन करने में उसे अल्लाह की किबरियाई के आगे झुक जाने की कैफियत पैदा की जा सकती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का इंतकाल हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हक में मतलब जो है बेहतरीन मतलब जो है दुआएं दिया करते थे और उसे उनके सिलसिले में मतलब जो है हमेशा मतलब जो है याद रखा करते थे और दुआएं देते थे। ये है मतलब जो है उस मतलब जो है हस्ती का जिन्होंने उनकी मदद की तो उसके मतलब जो है मरने के बाद भी तशक्कुर इख्तियार किया जाए। तो ये है वो जो इंसानों से इंसानों के दरमियान है। जब ये इंसानों से इंसान के दरमियान होगा तो लाजमी है कि ये चलते चलते अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ भी ऐसा रवैया होगा। हदीस शरीफ में ये भी बताया गया, जो शख्स नेमत को नहीं पहचानता बल्कि वो इससे जाहिल है तो इसका शुक्र अदा भी नहीं कर सकता, और जो नेमत को जानता है अगर इसके देने वाले की मारिफत नहीं रखता तो इसने भी शुक्र अदा नहीं किया। कितनी बड़ी बात फरमाई। इसका वजह बताई गई कि इसकी वजह क्या होती है। जहां पे ये अल्फाज इस्तेमाल
استعمال نہیں کیے جاتے؟ کہا کہ وہ جاہل ہوتے ہیں، معلومات ہی نہیں ہے کہ اس کے فائدے کیا ہیں، اس کے نقصانات کیا ہیں، اور اس سلسلے میں مطلب جو ہے جو ہستی دی جا رہی ہے وہ ہستی کیسی ہے اس کے سلسلے میں معلومات نہیں ہے، اس وجہ سے ایسا رویہ اختیار کرتے ہیں، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ یہی مطلب جو ہے وہ ذریعہ ہے جو انسانوں کو زندگی میں مطلب جو ہے صحیح مطلب جو ہے رجحان اور صحیح مطلب جو ہے طریقہ کار اور صحیح مطلب جو ہے عکاسی کے ساتھ مطلب جو ہے معلومات میسر کرنے میں آسانی بہم پہنچائی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی فائدوں کے سلسلے میں ارشاد فرمایا، بندہ مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے، اس کا ہر معاملہ ہر حال میں اس کے لیے خیر ہی خیر ہے، اگر وہ خوشی اور راحت سے پہنچے تو اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور یہ اس کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی مطلب جو ہے اہم بات بتائی کہ ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے، یہ کہ اگر کوئی چیز میسر آ جائے تو خوشی اور راحت کی تو ہم شکر والے جذبات جو الحمدللہ کے ساتھ ہمارے سامنے آئے اس کا اظہار ہمارا مطلب جو ہے ہوتے رہنا چاہیے۔ یہی انداز کریمہ ہے جو مجھے اور آپ کو کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول تھا وہ مجھے اور آپ کو بتاتا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر مطلب جو ہے سجدہ ریز ہوا کرتے اور قیام کیا کرتے، جس کی وجہ سے آپ کے پیروں میں سجن آ جایا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے مخاطب ہو کے فرمایا، اللہ کے رسول آپ کو جنت کی بشارت دی جا چکی ہے، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ اتنی مشقت کیوں کیا کرتے ہیں؟ ان کا ایک ہی ایک جملہ تھا، عائشہ کیا تم نہیں چاہتی کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بنوں؟ وقت کا رسول شکر گزاری کے مطلب جو ہے جذبات کے ساتھ اس طرح جھک جاتا ہے، اپنے جسم کو اس طرح تکلیف دیتا ہے، تو میرا اور آپ کا رویہ کیا ہے؟ میرا اور آپ کا سوچ کا انداز کیا ہے؟ میری اور آپ کی مطلب جو ہے کیسی مطلب جو ہے سوچ ہے جہاں میں اور آپ باغی بن جاتے ہیں، میں اور آپ مطلب جو ہے اپنے اعمال کو ضائع کر دیتے ہیں، میں اور آپ مطلب جو ہے سب کچھ ختم کر دیتے ہیں؟ ایسا رویہ کیا مجھے اور آپ کو جنت النعیم میں جنت ملنے کا مستحق ہے؟ سوچئے اور غور و فکر کیجئے۔ سورہ زمر آیت نمبر 65 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اگر تم شرک کیا تو تیرا عمل ضائع ہو جائے گا اور اگر تم خسارے میں رہو گے، لہٰذا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بس تم اللہ ہی کی بندگی کرو اور شکر گزار بندوں میں سے شامل ہو جاؤ۔ میرا اور رویہ شکر گزاری کیسی کرنی چاہیے؟ شکر گزاری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کا کوئی ساجی نہیں ہے، اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے، اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، اس کی کوئی فیملی نہیں ہے، وہ واحد ہے۔ اسی وجہ سے حدیث میں کہا گیا کہ اگر ایک جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، اگر کچن میں نمک کی کمی بھی ہو جائے تو مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں شرک کی مطلب جو ہے اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ قرآن اور حدیث کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے مگر شرک کو معاف نہیں کرتا۔ تو شکر گزاری کا رویہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جس چیز کو پسند نہیں کرتا اس کا رویہ وہ اختیار نہ کی جائے، اور وہ رویہ ہے شرک نہ کیا جائے۔ اسی وجہ سے تو میرے اور آپ کے سامنے حدیث مبارکہ میں اس طرح بیان کیا گیا، جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ بندوں کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ جو لوگوں کا شکر کیا کرے گا؟ جو محسنین ہوتے ہیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے، ان کے احسانات کا اعتراف کرنا چاہیے اور حسب استطاعت ان کو بدلہ دینا چاہیے اور ان کے لیے دعائے خیر بھی کرتی رہنی چاہیے۔ یہ حدیث مبارکہ مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے وہ تعلیمات دے رہی ہیں، وہ طریقہ بتا رہی ہیں، وہ مطلب جو ہے انداز بتا رہی ہیں جس کے عوض میں اور آپ اللہ کے شکر گزاری کے رویے کو اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے ساتھ نیکی کی جائے پھر وہ نیکی کرنے والے کے لیے دعا کرے، پھر تمہیں اللہ اس کا اجر خیر عطا فرمائے، تو اس نے اس کی تعریف کا حق ادا کر دیا۔ کہا کہ یہ ہے وہ حق جو تم مطلب جو ہے ادا کرتے ہو، اسی کے نتیجے میں اللہ رب العالمین تمہارے لیے وہ ساری چیزیں میسر کرتا ہے۔ محترم سامعین کرام، کلاس تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے مگر تھوڑی بات کے ساتھ اس مطلب جو ہے قصے کو، اس مطلب جو ہے بات کو ہم مکمل کریں گے صرف 5 منٹ کے اندر۔ وہاں اللہ رب العالمین ان تمام باتوں کے مطلب جو ہے اظہار کے ساتھ مجھے اور آپ کو کہتا ہے کہ زندگی میں میرا اور آپ کا رویہ ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھیے، جہاں ساری کائنات اسی خالق مالک کی، نعمتیں اسی خالق و مالک کی، زندگی اسی خالق و مالک کی، اور موت بھی اسی خالق و مالک کی، سب کچھ اسی کا ہے، میرا اور آپ کا کچھ بھی نہیں۔ مگر اس کے باوجود میرا اور آپ کا رویہ کیا ہے؟ آئیے ذرا قرآن مجھے اور آپ کو وہ رویے کی جو مطلب جو ہے تصویر کشی کرتا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم مطلب جو ہے اس آئینے پر اقرار کریں یا انکار کریں۔ قرآن مجید سورہ یونس آیت نمبر 59 اور 60 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو، تم لوگوں نے کبھی یہ سوچا کہ جو مطلب جو ہے اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے اتارا ہے اس میں سے تم نے خوب کسی کو حرام اور کسی کو حلال ٹھہرایا؟ ان سے پوچھو، اللہ نے تم کو اس کی اجازت دی تھی یا تم اللہ پر افطراء کرتے ہو؟ جو لوگ اللہ پر جھوٹا افطراء باندھتے ہیں
انکار کرتے ہیں، گمان یہ ہے کہ قیامت کے روز ان سے کیا معاملہ کیا جائے گا۔ اللہ لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے، مگر اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے میرا اور آپ کا رویہ یہ ہے، کہا کہ جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، جس کو کھانے پینے کی تاکید کی گئی ہے، جس میں باؤنڈری شریعتیں مطلب جو ہے واضح طور پر میرے اور آپ کے سامنے آئی، مگر میری اور آپ کی زندگی کا یہ معاملہ ہے کہ ہم اپنی من پسند کے مطابق کسی کو حرام کرتے ہیں اور کسی کو حلال کرتے ہیں، کسی کو جائز کر دیتے ہیں، کسی کو ناجائز قرار دیتے ہیں، اور اس میں تفریق کے ساتھ میں اور آپ اپنی سمجھ کا اختیار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یہ طریقہ کار انسانوں کو مطلب جو ہے جھوٹ افترا کرنے میں باندھ دیا جائے گا، اور اللہ رب العالمین قیامت کے میدان میں ان سے ساز باز ضرور کرے گا، ان سے مطلب جو ہے پوچھ گچھ ضرور کرے گا، جانچ پڑتال ضرور کرے گا، اور اس وقت یہ ناشکرے جو لوگ ہیں، تمہارے اوپر تمہیں آسانیاں دی جا رہی ہیں زندگی کی، تمہیں مطلب جو ہے سوچنے کی مہلتوں پر مہلت دی جا رہی ہے، اگر اللہ مطلب جو ہے کھینچنا چاہے تو اسی ایک لمحے کے ساتھ کن کہہ فیکون کے ساتھ میری اور آپ کی زندگی تباہ و برباد ہو کر رہ جائے، مگر پھر بھی زندگی عطا فرمائی، مگر پھر بھی ہم عقل کا استعمال نہیں کرتے۔ قرآن مجید سورہ نمل آیت نمبر 53، 54، 55 میں ارشاد فرماتا ہے کہ انسانوں کا رویہ یہ ہے کہ مگر جب اللہ اس وقت کو ٹال دیتا ہے تو یکایک تم میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو اس مہربانی کے شکریہ میں شریک کر لینے لگتا ہے، تاکہ اللہ کے احسان کی ناشکری کرے۔ اچھا مزے کر لو، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ زندگی کا رویہ یہ ہے کہ نعمتیں تمہیں مطلب جو ہے کہیں مشکلات میں پھنسا دیتی ہے تو اللہ کی طرف رجوع ہوتے ہیں، جب وہ عطا کر دی جاتی ہیں تو کسی اور کی طرف منسوب کر کے ان کا شکریہ ادا کر دیا جاتا ہے، ان کے گن گائے جاتے ہیں، ان کے تعریف کے پل باندھے جاتے ہیں، اور ان کے آگے سجدہ مطلب جو ہے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اچھا ایسی بات ہے، میں دیتا ہوں، میری سب کچھ چیزیں ہیں، مگر اس کے باوجود کسی اور کے آگے تم سجدہ ریز کرتے ہو، تو آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں، تم مزے کر لو، قیامت کے میدان میں تمہیں پکڑ ضرور لیا جائے گا۔ رویہ نمبر 3 مطلب جو ہے قرآن مجید کے اندر سورہ ابراہیم آیت نمبر 28، 29، 30 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تم نے دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کی نعمت پائی اسے کفران نعمت سے بدل ڈالا، جہاں نعمت ملی وہاں کفر کرنا شروع کیا، انکار کرنا شروع کیا، نظر ثانی مطلب کرنے کی بجائے نظر پشت کر ڈال دیا گیا، اسے تھوڑی قیمت پر بیچ ڈالا گیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اپنے ساتھ اپنی قوم کو بھی ہلاکت کے گھر میں جھونک دیا۔ خود اکیلے نہیں جاتے بلکہ اپنے ساتھ ایک پورے گروہ کو مطلب جو ہے کہیں میسیجز فارورڈ کر رہے ہیں، کہیں مطلب جو ہے مختلف ایسی مطلب جو ہے باتیں بتا رہے ہیں جو قرآن میں بتائی نہیں گئی ہیں، احادیث میں بتائی نہیں گئی ہیں، ان کو اپنے ساتھ پیچھے لگا لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ کے فرماتا ہے یعنی جہنم میں وہ جھل سے جائیں گے اور وہ بدترین جائے قرار ہے۔ اللہ کچھ ہم سر تجویز کر لیے ہیں تاکہ وہ انہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے، ان سے کہو اچھا مزہ کر لو، آخر کار تمہیں پلٹ کر جانا اس دوزخی کی طرف۔ یہ ہے وہ رویہ، یہ ہے وہ طریقہ کار، یہ ہے وہ اس کی منزل کی، وہ راستے کی نشاندہی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسانوں کے رویہ یہی ہے کہ خود بھی مطلب جو ہے اس گڑھے میں گرتے ہیں اور لوگوں کو بھی اس گڑھے میں گرنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ ان تمام باتوں کو رکھیے اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ذرا سا مطلب جو ہے 1-2 منٹ کے لیے غور و فکر کیجیے، کیا میرا اور آپ کا رویہ اسی انداز میں، اس ناشکرے پن کا انداز ہے؟ کیا میں اور آپ اللہ کی اس کبریائی کے آگے جھکنے کی بجائے مطلب جو ہے ہم مطلب جو ہے اپنا سر مطلب جو ہے غرور کے ساتھ اونچا کرتے ہوئے چل رہے ہیں، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ متکبر جنت میں نہیں جائے گا؟ کیا میرا اور آپ کا رویہ ایسا ہے؟ اگر ہے تو سوچئے کہ میری اور آپ کی مطلب جو ہے کوئی بھلائی موجود نہیں ہے، کوئی نیکی موجود نہیں ہے، اور کوئی اللہ رب العالمین کے آگے میرے اور آپ کے کوئی ایسا احسان ہے جو مجھے اور آپ کو جنت میں ڈال دے گا۔ صرف خیالی پلاؤ کے نتیجے میں دعائیں کرنا، اس کے آگے صرف گڑ گڑاتے رہنا اور مصیبت آنے پر اسے پکارنا، اور جب مصیبت ٹل جائے تو کسی اور کا اس کا ہمسر ٹھہرانا، کسی اور کے گن گانا اور ناشکری کے الفاظ اختیار کرنا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان جلد باز واقع ہوا ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا جلد بازی کیا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جلد بازی یہ ہے کہ انسان دعائیں کرتا ہے، دعائیں قبول نہیں ہوتی تو کہہ اٹھتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے پاس مطلب جو ہے کچھ ہے ہی نہیں، وہ مجھے دیتا ہی نہیں ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو معروف کا حکم دیتا ہے، جو منکر سے روکتا ہے، اللہ رب العالمین جو دعائیں کرتا ہے اسے قبولیت عطا فرماتی ہے۔ جبکہ لوگ کہتے ہیں میری دعائیں قبول نہیں ہوتی، قبول نہیں ہوتی، قبول نہیں ہوتی۔ کہا کہ دعائیں اس وقت قبول ہوتی ہیں معروف کا حکم دو اور منکر سے روکو۔
کیا میرا اور آپ کا رویہ وہی ہے؟ کیا اس کا کھا کر اسی کا گن اس معاشرے کے اندر گاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ کیا اس کا شکریہ ادا اس طرح کر رہے ہیں کہ اس کا نظام قانون اس معاشرے میں نفاذ کے لیے سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں؟ اگر نہیں بڑھ رہے ہیں تو یقین جانیے نہ کرونا جائے گا، نہ کوئی اور بیماری جائے گی، نہ مصیبتیں ٹلیں گی، نہ آزمائشیں ٹلیں گی، نہ پریشانیاں جائیں گی، بلکہ یہ میری اور آپ کی پکڑ کے لیے، میری اور آپ کی آنکھیں کھولنے کے لیے اور مجھے اور آپ کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اس طرح کے حالات پیدا کر دیے۔ اس کے لیے خدا را جھک جائیے، اللہ کی طرف رجوع ہو جائیے، اس کی کبریائی کو بیان کیجئے، وہ جو چاہتا ہے اسے اختیار کیجئے، جو نہ چاہتا ہے اسے چھوڑ دیجئے، اسی کے گن گائیے، اسی کے نظام کا قیام کیجئے اور اللہ کے بندوں میں وہی رویہ اختیار کیجئے جو اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو حقوق العباد کے مد میں کہتا ہے۔ یہ وہ کوششیں ہیں، یہ وہ طریقہ کار ہے جو اپنائے گا اس شکر والے جذبات کے ساتھ جو لقمان نے اختیار کیا، تو وہاں ٹائٹل کے ساتھ اس کی یاد کی گئی اور اسے اپریشیٹ کیا گیا۔ ہم بھی کریں گے تو ہم بھی اللہ کے دربار میں سنے جائیں گے۔ جو حدیث مبارکہ آخری کہتے ہوئے اپنی بات کے اختتام تک پہنچو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان اللہ کا شکریہ ادا کرنے لگ جاتا ہے، اس کے گن گانے لگ جاتا ہے، تو اللہ رب العالمین اپنے دربار میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلا کے کہتا ہے کہ میں اس بندے سے بہت محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جبرائیل علیہ السلام اس سے محبت کرنے کا اعلان کرتے ہوئے لوگ فرشتوں کے درمیان جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ اس کو پسند کرتا ہے، میں اسے پسند کرتا ہوں۔ سارے فرشتے پکار کر کہتے ہیں کہ اللہ پسند کرتا ہے، جبرائیل پسند کرتا ہے، ہم بھی اسے پسند کرتے ہیں۔ ساری آواز دنیا انسان کے علاوہ سارے لوگ سنتے ہیں، پوری زمین کے ذرات، جانور، نباتات سب کو پکار کر کہتے ہیں کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ اسی کے نتیجے میں ساری دنیا اس شخص سے محبت کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ ناشکری کرتا ہے، اللہ کی اطاعت سے بھاگ جاتا ہے، تو اللہ رب العالمین جبرائیل علیہ السلام کو بلا کے کہتا ہے کہ میں اس بندے سے نفرت کرتا ہوں، تم بھی اس سے نفرت کرو۔ جبرائیل علیہ السلام پھر پکار کے کہتے ہیں کہ اللہ نفرت کرتا ہے، میں بھی نفرت کرتا ہوں۔ فرشتے پکار کے کہتے ہیں جبرائیل اور اللہ رب العالمین ناپسند فرماتے ہیں تو ہم بھی ناپسند فرماتے ہیں۔ دنیا کے ہر نباتات اور جمادات و فلکیات، وہ ذرات پکار کے کہتے ہیں کہ ہم بھی اس سے نفرت کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر اس سے نفرت پیدا ہونے لگتی ہے اور لوگ اس سے دور بھاگنے لگتے ہیں۔ یہ ہے وہ انداز جو اللہ رب العالمین کسی انسانوں کے ساتھ اس طرح کرتا ہے۔ تو سوچئے اور اپنی راہ ہموار کیجئے، اپنے راستے کو ہموار کیجئے، اور جنت میں جانا آپ ہے اور حساب کتاب آپ ہی کو دینا ہے، اور وہاں آپ اکیلے کھڑے ہونا ہے، اور اللہ محاسبنی حساب یسیرہ کے مصداق میں جانا چاہتے ہیں تو اپنی زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے، راستے کو ہموار کرنے کی ضرورت ہے، سوچ و بچار کی ضرورت ہے، عقل کا صحیح استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ کریے اور اپنی زندگی کو پانے کی کوشش کیجیے۔ کسی کا محتاج مت بنیے اور کسی پر امیدیں مت باندھیے کہ میرے مرنے کے بعد فلاں میرے لیے فلاں کریں گے، فلاں کریں گے، فلاں کریں گے۔ کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا، اپنا توشہ خود تیار کرنا ہے۔ اللہ کا بندہ ہم ہیں، اللہ ہی کا بندہ بن کر اللہ کے پاس جانا ہے، وہاں سرخروئی اختیار کرنی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو سننے، سمجھنے، عقل کا استعمال کرنے اور صحیح رخ کے ساتھ اپنی زندگیوں کو استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔